अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आवाज़ आ रही है? बनी ओके। अल्लाह शुरू करते हैं हम इंशाअल्लाह, टाइम ज़ाया किए बगैर। पिछली दफ़ा हमने क्या पढ़ा था, कुछ याद है? जमा मुकस्सर। जमा मुकस्सर पढ़ी थी। और जमा मुकस्सर जो होती है, जमा की कितनी किस्में होती हैं? जमा की दो किस्में होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? जमा सालिम और जमा मुकस्सर। सालिम और मुकस्सर। अच्छा, सालिम की भी फिर दो किस्में होती हैं ना जी। आगे सालिम की भी दो किस्में होती हैं, कौन सी होती हैं? जमा सालिम मुज़क्कर, जमा सालिम मुअन्नस। जमा सालिम मुज़क्कर और जमा सालिम मुअन्नस, दो ही किस्में होती हैं। और तीसरी जो होती है वो मुकस्सर होती है। तो इस तरह क्या होती हैं, तीन हो जाती हैं। जमा कितनी हो जाती हैं? तीन हो जाती हैं। दो सालिम होती हैं और एक मुकस्सर होती है। तो इस तरह तीन जमा बन जाती हैं, टोटल तीन जमा बन जाती हैं। इसमें आपकी जमा मुज़क्कर सालिम, जमा मुज़क्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम। इस तरह से ना लिखा करें बार बार, ताकि आप लोगों को याद हो जाए। मैंने एक क्लास खत्म की है तो चलिए, अब ये जमा मुज़क्कर और जमा मुअन्नस हो गई। टोटल कितनी हो गई? तीन जमा हो गई। जमा मुज़क्कर सालिम, जमा मुअन्नस सालिम, जमा मुकस्सर। अच्छा, मुज़क्कर सालिम क्या कैसे बनती है? फर्ज करें कि हमने बनाना है मुस्लिमुन से, तो जमा मुज़क्कर सालिम क्या होगी? मुस्लिमुन से। बाजी एंड वाले जो हरफ है उसके ऊपर हम लोग दम्मा लगा के उसके साथ वाव और नून सुकून का इजाफा करेंगे, तो इसके एंड में ऊना का मतलब जैसे आवाज आएगी, मुस्लिमूना। हाँ, जैसे मुस्लिम है ना, तो मुस्लिम है, ठीक है। अब मुस्लिम के ऊपर हम सुकून को पेश में चेंज करेंगे और आगे वो नून का इजाफा करेंगे, तो मुस्लिमूना बन जाएगा, ठीक है, मुस्लिमूना। और अगर हमने अगर बनानी है जमा मुअन्नस सालिम बनानी है, तो कैसे बनाएंगे? क्या वो मुस्लिमुन से बन जाएगी? नहीं बाजी, वो मुस्लिमातुन, मतलब उसके एंड पे वो जो गोल ता लगाएंगे, गोल ता जी, उसको पहले गोल ता को कट करेंगे जी, वेरी गुड। उसके साथ अलिफ और ता लगा के मुस्लिमात। हाँ, ये मुस्लिमा है ना। अब इसमें क्या है, इसको आप निकाल देंगे और अलिफ ता का इजाफा कर देंगे, ठीक है, मुस्लिमात हो जाएगा। इसको कट कर देंगे और मुस्लिमा तो पहले से है ना, तो आगे अलिफ ता लगा देंगे, मुस्लिमात हो जाएगा, ठीक है। और अगर जमा मुकस्सर बनानी है तो क्या मुस्लिमुन की जमा मुकस्सर बन जाएगी? नहीं बाजी, मुस्लिमुन की जमा तो हम मुकस्सर किस नहीं वर्ड होगी। की जमा मुकस्सर बनाएंगे? फर्ज करें कि हम बनाते हैं किताब की बनाते हैं, सही है ना? जी, तो किताब की किताब की जमा क्या बनेगी? वो कुतब किताबूना तो नहीं होता ना? नहीं बाजी, कुतब होगा, उसमें टूट जाएगा वर्ड, कुतुब हो जाएगा, वर्ड टूट जाता है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया। जमा मुकस्सर को और क्या कहते हैं? इसका एक और नाम भी है जमा मुकस्सर का, जमा तकसीर। तकसीर कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अभी ये जो वर्ड है ना, कलमुन, इनकी जमा मुकस्सर बन रही है सबकी, जिक्र, अज़कार, वक्त, औकात, इनकी हम ऊना साउंड से नहीं बना सकते, कलमूना नहीं कहेंगे, ठीक है। कलमूना नहीं कहेंगे, बाबूना नहीं कहेंगे। आपने कभी सुना ही नहीं होगा बाबूना, सबबूना तो नहीं सुना होगा ना। तो हम इनकी जमा हमेशा मुकस्सर ही बनाते हैं। और इसमें ये जो वर्ड होते हैं ना, इनकी मुअन्नस बन ही नहीं सकती असल में, इनकी मुअन्नस बन ही नहीं सकती, इसलिए इनकी मुअन्नस की जमा मुकस्सर नहीं आती, ठीक है। जो मुज़क्कर इस्म होते हैं ना, उनकी तो मुअन्नस बन सकती है ना, तो इसलिए हम उनकी गोल ता लगा के मुअन्नस बना के मुअन्नस भी जमा बना लेते हैं। लेकिन ये वाले जो हैं, ये चीजें हैं, ये ऑब्जेक्ट्स हैं, ये इंसान नहीं है। जितने भी है ना, आप देखें तो ये आपके इंसान नहीं है, जैसे रजुल होता है या वलद होता है, उस तरह की चीजें नहीं है, ये बेजान चीजें हैं सारी,
जिक्र भी, वक्त भी, शेर भी जो होता है क्या होता है, फेल, वलद, माँ। अब वलद की जमा क्या हो गया, औलाद हो गई है। ये आपको पता ही है कि वलद की औलाद होती है। मर्ज हो गया, सऊत हो गया। तो ज्यादातर आप देख रहे हैं कि वो क्या है, वो लफ्ज जो है मुजक्कर है ज्यादातर। लेकिन मुअन्नस का कोई लफ्ज आ ही नहीं रहा इसमें, गोल ता वाला कोई आ ही नहीं रहा इसमें। तो जमा मुकस्सर जो बनती है वो मुजक्कर अल्फाज की बनती है, मेल की बनती है। और वो भी इंसान नहीं होते, चीजें होती हैं मेल, जैसे किताब हो गया, ठीक है, माल हो गया, शख्स हो गया। अब ये इनकी जमा बनेगी आगे। और हद हो गया, किताब, सहीफा, काफिर। तो ये इनकी जमा बनती है और ये जमा मुकस्सर होती है। अभी हम इस टॉपिक को खत्म करते हैं, इंशाल्लाह इसको आगे हम कंटिन्यू करेंगे, पढ़ते रहेंगे साथ साथ जमा मुकस्सर बनाने का तरीका। अच्छा, जब हम जमा बनाते हैं, एक और सवाल करते हैं, जब हम जमा बनाते हैं तो पहले सबसे पहले क्या होता है, वाहिद होता है। वाहिद से हम जमा बनाते हैं ना। अगर वाहिद नहीं होगा तो जमा कैसे बनाएंगे, पहले तो वाहिद होना चाहिए ना। मुस्लिमून होगा तभी मुस्लिमूना बनेगा, ठीक है। तो वाहिद होना चाहिए। वाहिद से हम सबसे पहले क्या बनाते हैं, वाहिद से हम मुसन्ना बनाते हैं। मुसन्ना से क्या बनाते हैं, फिर जमा बनाते हैं। जमा जो होती है वो कोई भी बन सकती है। मुजक्कर की मुजक्कर सालिम बनेगी, मुअन्नस की मुअन्नस सालिम बनेगी, और फिर जिनकी मुजक्कर और मुअन्नस सालिम नहीं बनती उनकी फिर मुकस्सर बन जाती है। तो हम कोई भी वर्ड ले लेते हैं, जैसे कलम है, तो कलम वाहिद है, तो कलम का मुसन्ना क्या होगा, कलमानी। कलमानी। और जमा क्या बनेगी, इकलाम। अकलाम। अकलाम, अकलाम जी, जबर के अकलाम। देखिए, आप जब उल्टा बोलेंगी ना तो आपकी जबान आपको खुद ही गवाही देगी कि आप गलत बोल रही हैं। इकलाम, जी। इकलाम तो आपने कभी नहीं सुना होगा। अकलाम होता है, अशखास होता है, अखबार होता है, खबर की जमा अखबार। और ये मुकस्सर किसकी आ रही है, आप देख रही हैं, खबर भी कोई मतलब इंसान नहीं है, इंसान का नाम नहीं है। इंसानों पे नहीं बोला जाता, लिविंग थिंग्स पे नहीं बोला जाता, ये बेजान चीजों पे। ये वो चीजें हैं सारी जिनका जोड़ा नहीं होता। जो जमा मुजक्कर और मुन्नस सालिम बनाते हैं ना, वो तो जोड़े होते हैं उनके, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या है, ये कलम, अखबार और शख्स कर ले, शेर कर ले, इनका कोई जोड़ा नहीं होता। लेकिन मुसन्ना बनाने का सबका सेम तरीका है। मुसन्ना सबका जितने भी आएंगे ना, चाहे जमा मुकस्सर बनने वाले लफ्ज होंगे, चाहे मुजक्कर सालिम वाले होंगे, चाहे आपके मुअन्नस सालिम वाले होंगे, उनका मुसन्ना बनाने का एक ही तरीका है, ठीक है। कलम से क्या बन जाएगा, कलमानी। खबर से क्या बन जाएगा, अलिफ नून लगाएंगे, ठीक है ना। खबरानी बन, दो खबरें बन जाएंगी। इसी तरह आपका कोई भी और वर्ड लेके उसका मुसन्ना सेम वही अलिफ नून ही लगा के, जैसे मुस्लिमत उनका क्या बनाएंगी, तो मुस्लिमतानी बनाएंगी, सही है। और जन्नत उनका क्या बनाएंगी, जन्नतानी बनाएंगी। तो वो सेम तरीका है, आनी साउंड ऐड करनी है। बट जमा में जाके फर्क हो जाता है। जमा मुजक्कर की जमा होगी तो मुजक्कर सालिम बनेगी ऊना साउंड के साथ, मुअन्नस की जमा होगी मुस्लिमतुन की तो वो आतुन की साउंड के साथ बनेगी। और अगर इस तरह के अल्फाज होंगे, ठीक है, उनकी जो जमा बनेगी वो आपकी मुकस्सर बनेगी, वलदुन औलादुन, सही है, रजुलुन रिजालुन। तो ये आपका इस तरह से हो गया। अच्छा, जमा हम पढ़ रहे थे अदद। अदद जो होता है वो तीन तरह का होता है, वाहिद होता है, मुसन्ना होता है, या जमा होता है, और वो हमने पढ़ लिया है। अभी हमने जो इस्म की चार हालतें पढ़ रहे थे उसमें हम तीसरी हालत आज पढ़ रहे हैं। दो हमने पढ़ लिए, हमने जिन्स भी पढ़ लिया है और हमने क्या पढ़ लिया है, हमने अदद भी पढ़ा। अदद और तो कुछ नहीं पढ़ा ना। अब हम वुसअत पढ़ेंगे। उसके बाद नंबर 4 नंबर पे हम एराब पढ़ेंगे। एराब हम लास्ट में पढ़ेंगे, सही है, क्योंकि इस किताब में ऐसे ही दिया हुआ है। लेकिन इम्पोर्टेंस के हिसाब से एराब सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। जो लास्ट लेटर की हरकत होती है वो इम्पोर्टेंट है, वो हम पढ़ेंगे। वुसअत क्या होता है, वुसअत होती है कैपेसिटी, वसी होने से होता है ना, कोई चीज कितनी वसी है। वो सीन ऐन इसका रूट वर्ड है वुसअत। वुसअत का मतलब होता है कैपेसिटी। अरबी जुबान में वुसअत के एतबार से इस्म दो तरह का होता है। वुसअत जो होता है वो दो तरह का होता है। वुसअत के एतबार से इस्म दो तरह का होता है।
नकरा इसम होता है या मारफा इसम होता है? नकरा जो होता है उसकी वुसअत ज्यादा होती है, मारफा की वुसअत कम होती है, ठीक है। नकरा जो होता है वो जो आम चीज होती है उसकी वुसअत बहुत ज्यादा होती है। मसलन मैं कहती हूँ किताबुन, अब किताबुन जो है ना उसकी वुसअत बहुत ज्यादा है, और वो कहाँ से पता चल रही है? वो तनवीन से पता चल रही है। तनवीन वाला इसम जो होता है वो नकिरा इसम होता है। और मारफा इसम कौन सा होता है? जिसके ऊपर अलिफ लाम लगा होता है, अल किताब, ये मारफा है। तो नकरा को मारफा बनाने के लिए हमने क्या किया? किताब से अल किताब बना दिया, ठीक है, अल किताब हो गया। तो आपका ये तनवीन जो डला हुआ है ये नकरा के लिए है, और अल किताब, अब मैं बू करूं या बुन करूं? यहाँ पर अल किताब, बुन, अल किताब, यहाँ पे बू, यहाँ पे तनवीन थी ना नकरा पे, ओके। अब अल किताब बू हो गया। अब आप जब अलिफ लाम आ गया ना तो ये दूसरे लफ्ज के ऊपर आप तनवीन नहीं डाल सकते, आप अभी एक पेश डालना पड़ेगा। जब अलिफ लाम नहीं होगा तो आप तनवीन डालें, भले डालें, कोई मसला नहीं, किताबुन। और जब उसको आपने खास करना है, अलिफ लाम लगाना है, तो फिर आपने क्या करना है? एक पेश लगाना है। अब ये जो है आपका किताबुन का मीनिंग क्या होगा? इंग्लिश में करें तो क्या होता है किताबुन का मीनिंग? नकरा है ना, चलिए उर्दू में बता दें। किताब उनका मतलब होता है कोई किताब, कोई भी किताब, ठीक ना, कोई किताब या एक किताब, एक किताब भी कह सकते हैं, कोई किताब भी कह सकते हैं। तनवीन डलिए, तर्जुमा क्या करेंगे? कोई किताब, एक किताब। अल किताब जब अलिफ लाम लग जाएगा तो क्या हो जाएगा? सिर्फ किताब हो जाएगा, फिर कोई और एक नहीं लगेगा साथ, किताब। ये उर्दू की बात कर रहे हैं हम। इंग्लिश में क्या होगा? आ बुक और दा बुक, द बुक, द बुक, आ बुक और द बुक। अच्छा जी, अभी हमने क्या करना है? यहाँ पे पढ़ना है इसको, नकिरा और मारफा। नकिरा होता है जिसका इनकार किया जाए, जिसका हमें पता ही ना हो। किताबुन, हमें हर किताब के बारे में तो हमें नहीं पता ना, कोई भी किताब है हमें उसके बारे में नहीं पता, लेकिन अल किताब के बारे में हमें पता है। अल किताब क्या है? कुरान मजीद है। अल किताब खास किताब है, पता है हमें कुरान मजीद। लेकिन किताब उन कोई भी किताब, किसकी बात कर रहे हो हमें नहीं पता। अच्छा, नकरा का दायरा बहुत वसी है, जबकि मारफा का दायरा महदूद है। मारफा जो होता है उसकी गिनती वो कम कम चीजें होती है, कम तादाद होती है, और नकरा जो होती है बहुत ज्यादा चीजें होती है। जैसे हम कहते हैं नजमुन, नजमुन का क्या मतलब है? तनवीन आ रही है, नजमुन एक सितारा, तनवीन आ रही है। अब सितारा है, कोई भी सितारा है, कोई भी सितारा, हमें नहीं पता, लेकिन जब हम खास कहेंगे तो अन नजमू कर देंगे अलिफ लाम, मार्फा बनाने के लिए। अच्छा, अरबी जुबान में इस्तेमाल होने वाला हर इसम नकरा शुमार होगा जब तक उसका मार्फा होना साबित ना हो जाए। हर जो इसम है नौन, हम नौन के बारे में पढ़े, हर नौन जो है वो नकरा होगा जब तक उसका मार्फा होना साबित ना हो जाए। और मार्फा कैसे साबित होगा कि वो मार्फा है? सबसे पहले तो उसके ऊपर अलिफ लाम ही है ना, वो लगा हुआ होगा, ठीक है। अलिफ लाम लगा हुआ होगा तो वो नकिरा नहीं होगा, वो मारिफा होगा। अच्छा, अरबी जुबान में इसम दर्ज झैल 7 सूरतों में मारफा हो सकता है। नंबर 1 क्या है? इसम अलम है। अलम क्या होता है? आप किसी को पता है अलम? अलम किसी खास शख्स, चीज या जगह का नाम अलम कहलाता है। जैसे जैद, फातिमा, मक्का, जहन्नम, ये खास चीजें हैं, ठीक है, उनका नाम है, ये अलम कहलाता है। किसी भी चीज का नाम, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो शहर हो, चाहे वो कोई चीज हो, कोई जगह हो, उन सब का नाम जो है, कराची हो गया, पाकिस्तान हो गया, इसी तरह ये सब क्या है? अलम है। मोहम्मद हो गया, अलम है। अच्छा, उसके बाद इसम जमीर, नंबर 2 क्या है? इसम जमीर, ये भी मार्फा होते हैं, अलम भी मार्फा होते हैं और जमीर भी मार्फा होते हैं। जमायर, जमायर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? प्रोनाउंस, ठीक है ना, प्रोनाउंस कहते हैं।
تو یہ جو ہوتے ہیں پروناؤنس جو ہوتے ہیں یہ بھی آپ کے کیا ہوتے ہیں, یہ معرفہ ہوتے ہیں. صحیح ہے. وہ ہوتے کیا ہیں پروناؤن, ضمائر ہوتے کیا ہیں؟ میوٹ رکھیں پلیز اپنا مائک. ضمائر ہوتے کیا ہیں, پروناؤنز ہوتے کیا ہیں, یہ میں آپ کو بتاتی ہوں ابھی. علم تو ہوتا ہے کسی بھی شے کا نام, نام جو ہوتا ہے نا, مثلا قرآن, القرآن, ٹھیک ہے نا, قرآن یہ نام ہے. اب یہ معرفہ ہے. بانگ درا ہے علامہ اقبال کی کتاب, وہ معرفہ ہے, علم ہے. اچھا, پرو ناؤن, ایک ہوتا ہے ناؤن اور ایک ہوتا ہے پرو ناؤن. پرو ناؤن جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اسم ضمیر, وہ الفاظ جو کسی اسم کی جگہ استعمال ہوتے ہیں. مثلا ہی, شی, اٹ بولتے ہیں نا, یہ پروناؤن ہوتے ہیں انگلش کے. اور عربی میں کون سے پروناؤن ہوتے ہیں, جیسے قرآن مجید میں ہوا, ہی, یا پڑھتے ہیں نا آپ لوگ, انتا, انتی. اور انگلش میں آئی اور بی بھی پڑھتے ہیں, اس کے لیے انا اور نحنو عربی میں آتے ہیں. ضمائر کے متعلق مزید تفصیلات ہم آگے پڑھیں گے, مور ڈیٹیل جو ہے وہ بعد میں پڑھیں گے. ابھی ہم ضمائر کو دیکھ رہے ہیں کہ ضمائر ہوتے کیا ہیں. قرآن مجید میں جو ورڈ آتے ہیں نا, ہوا, ہی, یا, انتا, انتی, انا, نحنو, یہ سارے پروناؤن ہوتے ہیں. اور یہ ناؤن کی جگہ استعمال ہوتے ہیں تاکہ ناؤن کو بار بار ریپیٹ نہ کرنا پڑے. ہر پروناؤن کے اندر ایک ناؤن چھپا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ہر پروناؤن جب بھی آتا ہے اس کے پیچھے ایک ناؤن ہوتا ہے جس کو وہ انڈیکیٹ کر رہا ہوتا ہے. تو پروناؤن جو ہوتے ہیں وہ ناؤن, فرض کرو کہ ہم اس کی مثال ایسے دیتے ہیں جیسے کہ ہم کسی کا نام لیں, ہے نا. میں کہوں فاطمہ, فاطمہ کی میں بات کرتی ہوں, فاطمہ کہتی ہوں کہ فاطمہ اسکول سے آئی, ٹھیک ہے, فاطمہ نے کپڑے بدلے, فاطمہ نے منہ ہاتھ دھویا, فاطمہ نے کھانا کھایا, اور فاطمہ سونے چلی گئی ہے, آرام کرنے چلی گئی. تو میں نے کتنی بار فاطمہ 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 کہا. تو آپ کے کانوں کو برا لگ رہا ہے نا, یہ برا لگتا ہے, اس لیے ہم پروناؤن کا استعمال کرتے ہیں, کیونکہ نام کا بار بار ریپیٹ کرنا بہت برا لگتا ہے لینگویج میں. آپ کر کے دیکھنا, کبھی کسی کی بات کرتے ہوئے اس کے نام کو بار بار ریپیٹ کریں گے تو برا لگے گا. تو پھر ہم کیا کہتے ہیں کہ فاطمہ اسکول سے آئی, اس نے کپڑے بدلے, اس نے منہ ہاتھ دھویا, اس نے کھانا کھایا, اور وہ سونے چلی گئی. تو اب جملہ زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے. ایک دفعہ فاطمہ کا نام لے لیا, پھر اس نے اور وہ جو ہے یہ پروناؤن ہے, اور یہ کدھر جا رہے ہیں, یہ فاطمہ کی طرف جا رہے ہیں, فاطمہ کو انڈیکیٹ کر رہے ہیں. پیچھے ایک دفعہ فاطمہ کا نام لے لیا. اگر فاطمہ کا آپ نام نہ لیتے اور آپ ایسی بات شروع کر دیتے, وہ اسکول سے آئی, اس نے کپڑے بدلے, تو پتہ کیا چلتا وہ کون ہے. تو ایک دفعہ تو نام لینا ضروری ہوتا ہے کہ ہم نے فاطمہ کا نام لیا اور اس کے بعد ہم نے اس کی جگہ اس کے سارے پروناؤن یوز کیے. قرآن مجید میں بھی یہی ہوتا ہے, ہر زبان میں یہی ہوتا ہے. ایک دفعہ نام لے لیتے ہیں پھر پروناؤن یوز کرتے ہیں اس کے لیے. اگر وہ مذکر ہوگا تو مذکر پروناؤن یوز ہوں گے, اگر وہ مؤنث ہوگا تو مؤنث پروناؤن یوز ہوں گے اس کے لیے. تو اس لیے دیکھیں, ہی بھی ہے, شی بھی ہے, اٹ بھی ہے. اسی طرح عربی میں ہوا بھی ہے, ہیا بھی ہے, انتا بھی ہے, انتی بھی ہے. تو یہ مذکر اور مؤنث کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو پروناؤنز ہو گئے. نمبر 1 آپ کا کیا تھا, اسم علم. علم کا اصلی مطلب ہوتا ہے جھنڈا, جھنڈا, علم, ٹھیک ہے نا. علم بلند کرو, ہے نا, کہتے ہیں نا علم بلند کرو, جھنڈا. تو علم جو ہوتا ہے کسی بھی ملک کا, کسی بھی ٹیم کا, کسی بھی چیز کا ایک نشان ہوتا ہے, ایک سمبل ہوتا ہے. تو وہ جو ہوتا ہے نا, جھنڈا جو ہوتا ہے وہ کسی ملک کا پتہ لگتا ہے کہ یہ فلاں ملک کا جھنڈا ہے, اس فلاں ملک کی بات ہو رہی ہے. تو وہ علم سے پھر آپ کا کوئی کسی کا جو نام ہوتا ہے, جیسے زید کسی کا نام ہے تو وہ بھی اس کی نشانی ہے نا. فاطمہ ہے تو فاطمہ کی نشانی فاطمہ ہے. مکہ کی نشانی مکہ ہے, اس کا نام ہے, تو اس کو بھی پھر ہم علم کہہ دیتے ہیں. اسی طرح جہنم ہے, جنت ہے, ان سب کا ایک نام ہے جو کہ علم کہلاتا ہے. اور پھر اس کے بعد ضمیر ہے, وہ میں نے بتا دیا. اب اس میں اشارہ کی بات کرتے ہیں. اشارہ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جیسے دس, دیٹ, دیز, دوز انگلش میں یوز ہوتے ہیں. دس بک, دس بک, دیٹ کچھ بھی لگا لیں, دیٹ پین.
تو یہ ہم اشارہ کرتے ہیں کہ کوئی چیز قریب ہے یا دور ہے، تو دس اور دیٹ یوز کرتے ہیں، اور پھر زیادہ چیزیں ہوں تو دیز اور دوز یوز کرتے ہیں۔ انگلش میں ہم کیا یوز کرتے ہیں؟ ہاذا اور ہاذہی، ذالکا اور تلکا، یہ یوز کرتے ہیں۔ تو یہ جو ورڈز ہوتے ہیں یہ پروناؤن نہیں ہے، یہ کیا ہیں؟ یہ اسم اشارہ ہے، ٹھیک ہے، ان کو اسم اشارہ کہتے ہیں۔ سارے ہیں ناؤن ہی، اسم علم بھی ناؤن ہے، اسم ضمیر بھی ناؤن ہے، اسم اشارہ بھی ناؤن ہے، اسم موصول بھی ناؤن ہے۔ موصول جو ہوتا ہے، جی جی بولیے۔ میرا ایک چھوٹا سا کویشچن ہے، یہ اسم اشارہ جیسے یہ کسی چیز کی طرف اشارے کے لیے کہ کسی انسان یا کسی مطلب کسی بھی قسم کا اشارہ، مطلب جیسے کسی بات کی طرف اشارہ، کسی فلاور کی طرف اشارہ کرنا ہو، کسی پھول کی طرف اشارہ کرنا ہے تو بھی وہ یوز کریں گے۔ مذکر کے لیے مذکر یوز کریں گے، مؤنث کے لیے مؤنث یوز کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ انگلش میں تو ہم یہ سب کے لیے یوز کر لیتے ہیں نا، یہ کتاب، اور دور کے لیے ہم کیا کہتے ہیں؟ وہ کتاب۔ لیکن مذکر مؤنث کے لیے ہم یہ کا لفظ یوز کر لیتے ہیں، یہ لڑکی یا یہ لڑکا۔ لیکن عربی میں ایسا نہیں ہوتا، عربی میں لڑکے کے لیے اور اشارہ ہوتا ہے، لڑکی کے لیے اور۔ تو ابھی آپ چپ کر کے سنتے جائیں، ایسے ایسے چیزیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی، تو برڈن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جب ہم ان کا استعمال کریں گے نا آگے، پھر ہم سمجھ آ جائے گی، ڈیٹیل پڑھیں گے۔ اس میں موصول کیا ہوتا ہے؟ موصول ہوتا ہے، موصول کا روٹ ورڈ ہوتا ہے واو صاد لام، وصل سے ہے۔ وصل کا مطلب ہوتا ہے ملانا، ملانا، جوڑنا۔ تو اردو کے جو اور جس وغیرہ جیسے الفاظ کے مترادف استعمال ہونے والے عربی اسما، مثلا اللہ زی، اللہ تی، اللہ زینہ وغیرہ اسم موصولہ ہے۔ تو قرآن مجید میں آپ نے یہ لفظ پڑھے ہوں گے نا، اللہ زی، اللہ تی، اللہ زینہ، ہیں تو یہ سارے ناؤن، بٹ ان کا الگ الگ ایک نام ہے، تو ان کو اسم موصول کہتے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں تو معرف باللام، معرف باللام اسم کون سا ہوتا ہے؟ جس کے اوپر الف لام لگایا ہو۔ مثلا میں نے سب سے پہلے کتاب ان سے آپ کو الکتابو بتایا تھا نا، تو وہ جو الکتابو بنا ہے وہ معرف باللام اسم بنا ہے، اس کے اوپر میں نے الف لام، یعنی میں نے نکرہ کو الف لام لگا کے معرفہ بنایا ہے، تو وہ معرف باللام اسم کہلاتا ہے۔ وہ اسم جس پر ال داخل ہو معرف باللام کہلاتا ہے۔ کسی نکرہ اسم کی شروع میں الف لام لگانے سے وہ معرفہ بن جاتا ہے۔ مثلا کتاب ہے، آپ نے الکتاب کر دیا، کتابانی ہے، آپ نے الکتابانی کر دیا، کتب ہے، آپ نے الکتبو کر دیا، مسلمون ہے، آپ نے المسلمون کر دیا، الف لام لگا دیا، اب یہ معرفہ بن گئے، اب یہ نکرہ نہیں رہے، کیونکہ ان کے اوپر آپ نے لام تعریف لگا دیا، الف لام لگا دیا، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ معرفہ ہو گیا، اب یہ نکرہ نہیں ہے۔ ان کا میننگ بھی اور ہوگا، دا بک ہوگا، اس کا آ بک ہوگا، اس کا دا بک ہوگا، اس کا ٹو بکس، ٹھیک ہے، نکرہ ہے یہ ٹو بکس، یہ ٹو بکس جو ہیں یہ معرفہ ہیں، الف لام لگا ہوا۔ کتب نکرہ ہے، الکتب معرفہ ہے، اس کے اوپر الف لام لگا ہوا ہے۔ مسلمون نکرہ ہے، المسلمون جو ہے یہ معرفہ، جس پہ آپ الف لام دیکھیں وہ سمجھ لو معرفہ ہے اس سمے۔ اچھا، الف لام میں حمزہ کو حمزۃ الوصل کہتے ہیں۔ یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا حمزہ، حمزہ کیا ہوتا ہے؟ جس پہ حرکت آ جاتی ہے نا، الف تو خالی ہوتا ہے، حمزہ پہ حرکت ہوتی ہے۔ تو حمزہ بھی جو ہوتا ہے وہ ایک حمزہ حمزۃ الوصل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور الف لام کا حمزہ جو ہے یہ حمزۃ الوصل ہے۔ کیوں حمزۃ الوصل کہتے ہیں؟ کیونکہ جبکہ لام جو ہے لام تعریف ہے، اس میں دو چیزیں آ رہی ہیں نا، کتاب میں تو دو چیزیں نہیں آ رہی، الکتاب میں دو چیزیں ایکسٹرا ایڈ ہوئی ہیں، ایک یہ حمزۃ الوصل ایڈ ہوا ہے اور ایک لام ایڈ ہوا ہے۔ تو لام کو کیا کہتے ہیں؟ لام کو لام تعریف کہتے ہیں، کیونکہ وہ معرفہ بنا رہا ہے، نکرہ کو معرفہ بنانے کے لیے آ رہا ہے، اس لیے اس کو لام تعریف کہتے ہیں۔ معرف باللام کے ما قبل کوئی لفظ آ جائے، یعنی اگر اس کے پیچھے آپ کوئی حرف لگائیں گے، واو لگائیں گے، تو اس کو تو کوئی فرق نہیں پڑنا، ٹھیک ہے، وہ کتاب ہی پڑھا جائے گا۔ بٹ الف لام والے کے پیچھے جب آپ واو لگائیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ ہاں، یہ اب اس کے پڑھنے میں فرق آئے گا۔ الکتاب، پہلے ہم الف کو پڑھ رہے تھے، الکتاب بول رہے تھے، اب ہم کیا بولیں گے؟ اب اس کو کیسے پڑھیں گے؟ کوئی پڑھ کے بتائے۔
الکتاب کو پہلے تو الکتاب پڑھ رہے تھے نا, وال لگ گیا تو کیسے جی پڑھیں گے؟ جی والکتاب والکتاب ہو جائے گا, والکتابان نہیں ہو جائے گا, والکتاب والکتب والمسلمون ہو جائے گا. تو یہ جو ول ہو جانا ہے نا, اس میں آپ کا وہ جو حمزہ ہے نا, جو حمزۃ الوصل کہلاتا ہے, اس نے اپنی حرکت کو گرا دیا ہے, اس نے اپنی حرکت کو گرا دیا, اب وہ صرف الف بن گیا ہے. اور جب کوئی حرکت نہیں ہوتی تو اس کو ملا کے بھی نہیں پڑھتے, اس کو ساکن کر کے پڑھتے ہیں, والکتاب ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا پڑھنے کا ایک طریقہ ہے کہ جب حمزۃ الوصل آتا ہے, الف لام آتا ہے, تو پھر پیچھے سے ملا کے جب پڑھنا ہوتا ہے تو پھر وہ الف جو ہوتا ہے اس کو نہیں پڑھا جاتا, والکتاب ہو جاتا ہے, وہ اپنی حرکت بھی گرا دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے ہوتا ہے. مرف بن لام کے ماں قبل کوئی لفظ آ جائے تو ملا کر پڑھتے ہوئے حمزۃ الوصل کا حمزہ پڑھنے میں نہیں آتا, صرف لکھنے میں رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے, صرف لکھنے میں رہ جاتا ہے, پڑھا نہیں جاتا اس کو. حمزۃ الوصل جو ہے, کیونکہ وہ اپنی حرکت ہی گرا دیتا ہے نا, تو پھر اس کو پڑھنے کا فائدہ بھی نہیں. اب دیکھیں جیسے یہاں پر آپ بتائیے, یہ آپ کی مثال آ رہی ہے, ایک آ رہا ہے ذالکہ اور ایک آ رہا ہے الکتاب. ٹھیک ہے, اب ان کو اکیلے اکیلے پڑھیں گے تو الکتاب ہی پڑھا جائے گا, ذالکہ ہی پڑھا جائے گا. بٹ جب ان کو ملا کے پڑھیں گے, ساتھ ساتھ لکھیں گے اور ملا کے پڑھیں گے, تو یہ کیا بن جائے گا؟ آپ نے دیکھا الکتاب کی جو حرکت تھی وہ گر گئی ہے, وہ گر گئی ہے, اور الف رہ گیا ہے. اب صرف الف کو نہیں پڑھا جاتا, ذالک الکتاب ہو جائے گا. تو یہ جو حمزہ ہوتا ہے نا, جو اپنی حرکت گرا دیتا ہے, الف بن جاتا ہے, اس کو حمزۃ الوصل کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں سے پڑھتے ہیں. ال میں لام کی ادائیگی کبھی کی جاتی ہے اور کبھی لام صرف لکھا جاتا ہے, اس کا تلفظ نہیں کیا جاتا. یہ پتہ ہے آپ کو کہ الف لام میں لام کبھی پڑھا جاتا ہے اور کبھی نہیں پڑھا جاتا, اسکپ کیا جاتا ہے. مثلا القمر میں لام پڑھا جا رہا ہے, اور الشمس میں لام نہیں پڑھا جا رہا, اسکپ کیا جا رہا ہے نا. تو ایسا ہوتا ہے نا, آپ نے کبھی غور نہیں کیا, لیکن ابھی آپ غور کرنے لگ جائیں گے کہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. القمر کبھی پڑھ رہے ہیں, کبھی نہیں پڑھ رہے, اسکپ کر رہے ہیں. جب شد آ جاتی تو اسکپ کرتے ہیں. اس بات کا فیصلہ متعلقہ نکرہ اسم کے پہلے حرف سے کیا جاتا ہے. اس اعتبار سے حروف الہجا کی تقسیم دو طرح سے ہوتی ہے, قمری حرف اور شمسی حرف. پلیز میوٹ کر لیں, جن کے پاس شور آ رہا ہے نا پیچھے, میوٹ کر لیں. اچھا, یا ایسی جگہ بیٹھا کریں جہاں پہ شور نہ ہو نا. تو اب دیکھیں, یہ والا جس میں لام پڑھا جا رہا ہے نا, اس کو ہم کہتے ہیں قمری حرف. یہ قمری حروف ہیں اس میں جو آ رہے ہیں, اور جس میں لام سکپ کیا جا رہا ہے اس میں شمسی حروف کہتے ہیں کہ شمسی حروف آ رہے ہیں. اچھا, جن پر القمر کے اصول کا اطلاق ہوگا وہ قمری حروف کہلائیں گے. القمر کا مطلب کیا ہے کہ جن میں لام پڑھا جائے گا. القمر کا اصول کیا ہے کہ اس میں لام پڑھا جا رہا ہے, تو جب لام پڑھا جائے گا تو ہم کہیں گے یہ قمری حروف ہیں. اچھا, اس میں قمری حرف کون سا ہے؟ کوئی بتائے گا, مجھے پتہ لگے کہ آپ لوگوں کو کتنا پہلے سے پتہ ہے. یہ جو القمر ہے اس میں قمری حرف کون سا ہے؟ قاف ہے, قاف ہے. آپ کو پہلے سے پتا تھا یا ویسے ہی آپ نے تکا مارا ہے؟ نہیں باجی, وہ آپ کا وہ اٹینڈ کیا تھا نا مدینہ عربک والا. اچھا, دیکھا ایک دوسرے سے پڑھنے سے فائدہ ہوتا ہے نا وہاں اور یہاں. تو آپ نے اس وہاں سے آپ نے سیکھا, تو وہاں سے آپ کو پتہ لگا کہ قمری حروف بھی ہوتے ہیں اور شمسی بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا, صحیح ہے, ویری گڈ, ماشاء اللہ. دیکھیں, تو قمر جو ہے اس میں کاف جو ہے, اب میں نے ایک جملہ بھی لکھوایا تھا, آپ کو یاد ہے؟ اگر آپ نے وہ کلاس اٹینڈ کیا تو اس میں نے حق کا خوف عجب غم ہے. ہاں, حق کا خوف عجب غم ہے, یہ میں نے جملہ لکھایا تھا نا. اب اس میں جتنے لیٹرز آ رہے ہیں, حق کا خوف عجب غم ہے. اب اس میں جتنے بھی لیٹر آ رہے ہیں, یہ کون سے لیٹر ہیں؟ حروف قمری. یہ قمری ہیں, اور کاف بھی ان میں ہی ہے نا, کاف بھی ان میں سے ہی ہے. تو کاف کون سا لیٹر ہے؟ قمری لیٹر ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جن کا لام پڑھا جائے گا الفاظ کا, ان میں قمری لیٹر ہوگا. اور آگے چلیں, ہا کو دیکھیں, ہا سے کوئی حرف بنائیں, کوئی لفظ بنائیں ہا سے.
الحمار الحق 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 بھی ہو سکتا ہے. الحق ٹھیک ہے نا. اب الحق میں لام پڑھا جا رہا ہے, جی لام پڑھا جی جا رہا ہے نا. ہاں تو ابھی الحق ٹھیک ہے نا, تو لام پڑھا جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے بعد جو لام کے بعد لیٹر آ رہا ہے ہا, وہ کمری لیٹر, اور آپ نے دیکھا وہ یہاں آ رہا ہے. یہ سارے کمری لیٹر ہیں. ٹوٹل کتنے ہوتے ہیں الفابیٹس, کسی کو یاد ہے ٹوٹل الفابیٹس کتنے ہوتے ہیں؟ 28 28 ٹھیک ہے 28. اب 20 میں سے 14 ادھر آ گئے ہیں, یہ پورے 14 ہیں. اگر آپ ان کو دیکھیں تو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 اس میں آ گئے ہیں اور 14 پیچھے بچ گئے ہیں. تو 14 یہ قمری ہیں اور 14 کون سے ہوں گے؟ وہ شمسی لیٹر ہوں گے. الشمس کے اندر دیکھیں, الشمس کے اندر ابھی ہم پڑھتے ہیں انشاءاللہ الشمس کو. یہاں پر آپ دیکھیں لام پڑھا جا رہا ہے, الشمس نہیں پڑھا جا رہا. نہیں تو اس میں شین کیا ہے پھر؟ یہ شمسی لیٹر ہے, شمسی شمسی لیٹر ہے کیونکہ لام پڑھا نہیں جا رہا, ہم لام کو اسکپ کر رہے ہیں. تو شین جو ہے یہ شمسی لیٹر ہے. کیا شین یہاں آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا. تو اس کا مطلب ہے یہ دوسرے کالم والے شمسی کالم والے لیٹر میں سے ہے. تو ٹوٹل 28 جو الفابیٹس ہیں ان میں جب لام پڑھا جائے گا, دیکھیں 2-3 باتوں سے آپ کو اچھی طرح پتہ چل جائے گا. ایک تو لام پڑھا جائے تو لام کے بعد جو لیٹر آئے گا وہ قمری لیٹر ہوگا ڈیفینیٹلی, پہلی پہچان ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر وہ اس جملے میں آ رہا ہے, اس جملے کو پڑھ کے دیکھیں, اس جملے میں بھی آ رہا ہے تب بھی وہ قمری لیٹر ہی ہوگا. ٹھیک ہے. اگر اس جملے میں نہیں آ رہا تو وہ شمسی لیٹر ہوگا اور اس کا لام بھی نہیں پڑھا جائے گا, اسکپ کیا جائے گا, جیسے شین ہے. اب شین جو ہے اس جملے میں بھی نہیں آ رہا اور اس کا لام بھی اسکپ ہو رہا ہے, الشمسو, تو وہ شین جو ہے پھر کیا ہے آپ کا شمسی لیٹر ہے. اسی طرح شین کوئی اور لیٹر دیکھیں, الشمس ہو گیا, اور کون سا ہو سکتا ہے جو اس میں نہیں آ رہا, اور اس کے اوپر ہم نے الف لام داخل کرنا ہے. الرزاق الرزاق ویری گڈ. الرزق بھی ہو سکتا ہے, الرزاق بھی ہو سکتا ہے. الرزاق اس طرح سے لکھا جائے گا الرزاق. بہرحال یہاں پر آپ دیکھیں تو یہاں پر ابھی الرزاق لام کو نہیں پڑھا جا رہا, اور یہ جو لیٹر ہے را یہ بھی یہاں نہیں آ رہا, تو یہ آپ کا شمسی لیٹر ہے. تو ان شارٹ یہ ہے کہ آپ جب شد آئے گی تو وہ لیٹر جو ہوگا لام کے بعد وہ آپ کا شمسی لیٹر ہوگا, اور جب تشدید نہیں آئے گی تو وہاں پر جو لیٹر لام کے بعد آئے گا وہ قمری لیٹر ہوگا. اور یہ بہت آسان بات ہے. دیکھیں یہاں پہ وہ جملہ بھی لکھا ہوا ہے حق کا خوف عجب غم, یہ بھی لکھا ہوا ہے جملہ, صحیح ہے. تو قمری حروف کو یاد کرنے کے لیے ایک جملہ یاد کرنا کافی ہے, حق کا خوف عجب غم ہے. یہ جملہ اگر آپ کو یاد ہے تو پھر آپ شمسی اور قمری لیٹر بڑے آرام سے پڑھ سکتے ہیں. اچھا, اب یہ بتا رہے ہیں کہ مدرجہ بالا جملے میں 14 حروف استعمال ہوئے ہیں جو سب کے سب قمری ہیں. یہ جو جملہ انہوں نے بتایا ہے اس میں 14 حروف ہیں, لیٹرز ہیں, اور یہ سب کے سب قمری ہیں. ان کے علاوہ باقی 14 جو ہیں وہ جو اس میں شامل نہیں ہیں وہ شمسی ہیں. ہم جانتے ہیں کہ کل حروف 28 ہے, تو 14 یہ ہو گئے جو جملے میں آ گئے, اور 14 جو جملے میں نہیں آ رہے وہ شمسی ہوں گے. اب یہ آپ آسان, ابھی ہم انشاءاللہ اس کی پریکٹس بھی کریں گے تو اس کو ہم تھوڑا سا کمپلیٹ کر لیں. ال کسی معرفہ اسم پر داخل نہیں ہوگا. ال جو ہے کسی, ال چونکہ معرفہ بنانے والا ہے نا, اس کو ڈیفینیٹ آرٹیکل کہتے ہیں, کیونکہ یہ معرفہ بنانے والا ہے اس لیے یہ پہلے سے جو معرفہ ہوگا اس پہ داخل نہیں ہوگا. مثلا یہ حاضہ پہ نہیں داخل ہو سکتا, یہ ضمائر جو ہوتے ہیں وہ معرفہ ہوتے ہیں ان پہ نہیں داخل ہو سکتا. ہوا جیسے ضمیر ہوا ہے نا, یا انتا ہے, کوئی بھی ضمیر انتم ہے, اس کے اوپر ال داخل نہیں ہوگا. مثلا کسی کا نام ہے حامد, اب یہ بھی معرفہ ہے نا, حامد کا نام پراپر ناؤن نہیں ہے, معرفہ ہے, تو اس کے اوپر آپ الف لام داخل نہیں کر سکتے. اللہ زینہ پہ آپ الف لام داخل نہیں کر سکتے, صحیح ہے.
पाकिस्तान है उसके ऊपर आप अलिफ लाम दाखिल नहीं कर सकते। अच्छा, अलिफ लाम किसी मार्फा इसम पर दाखिल नहीं होगा सिवाय इसके कि अहले ज़बान दाखिल करें। अहले ज़बान कौन है? अरब लोग हैं। वो जिसके ऊपर अलिफ लाम डाल देते हैं वो डाल देते हैं, ये उनकी मर्जी है, उनकी लैंग्वेज है। हामिद पे नहीं डालते, मोहम्मद पे नहीं डालते, अल हसन पे डाल देते हैं, हुसैन पे डाल देते हैं, ये उनकी मर्जी है। अल हारिस पे डाल देते हैं, अल अब्बास पे डाल देते हैं। तो अलम के ऊपर वो हामिद, मोहम्मद, खालिद इन पे तो नहीं डाल रहे किसी भी अलम पे, बट यहाँ पे डाल दिया, तो ये उनकी मर्जी है। मुल्कों में वो पाकिस्तान पे नहीं डाल रहे, ईरान पे नहीं डाल रहे, अफगानिस्तान पे नहीं डाल रहे, लेकिन रोम पे डाल रहे हैं, कायरा पे डाल रहे हैं, और अल हिंद पे डाल रहे हैं, हिंद पे भी डालते हैं, अल फिलीपीन पे डालते हैं अलिफ लाम। तो ये अरब वालों की मर्जी है, लेकिन रूल उन्होंने बताया कि मार्फा के ऊपर आप नहीं डाल सकते अनलेस कि अरबों ने खुद डाला हो। अरबों ने डाल दिया तो तुम्हें एक्सेप्ट करना पड़ेगा, क्योंकि तुम उनकी लैंग्वेज पढ़ रहे हो, उनके पीछे चलना होगा तुम। तो अल हिंद पे डालते हैं तो तुम्हें डालना होगा। इसी तरह से असीनु जो होता है चाइना को कहते हैं, उसके ऊपर डालते हैं तो हमें डालना होगा, ठीक है। अच्छा, तो हमें भी डालना होगा। पाकिस्तान में नहीं डालते तो हम नहीं डाल सकते, कराची पे नहीं डालते तो हम नहीं डाल सकते, लाहौर पे नहीं डालते हम नहीं डाल सकते, लेकिन वो मक्का पे नहीं डालते तो हम नहीं डाल सकते, मदीना पे डालते हैं तो हम डाल सकते हैं। तो ये उनकी जुबान हमें देखनी है। अच्छा, अरबी का अल अंग्रेजी के आर्टिकल द के मुशाबे है। अल जो होता है उसका मीनिंग होता है द। जिस तरह अंग्रेजी जुबान में द काउ से मुराद कोई मखसूस गाय भी हो सकती है और गाय की पूरी जिन्स भी हो सकती है, इसी तरह अरबी में अल इंसान से मुराद कोई मुतय्यन इंसान भी हो सकता है और तमाम के तमाम इंसान भी हो सकते हैं। आता है ना सूरह अल अस्र में, वल अस्री इन्नल इंसान लफी खुस्र। तो इन्नल इंसाना यानी तमाम के तमाम इंसानी नस्ल जो है वो खसारे में। तो अलिफ लाम जो होता है वो दा का मानी भी देता है और तमाम का मानी भी देता है। ऑल ह्यूमन बीइंग्स आर इन खसारा, तो इसके मीनिंग है। उसके बाद नकिरा और मार्फा के तर्जुमे में फर्क करने के लिए उर्दू में नकरा के साथ आम तौर पर एक, कोई, ऐसा या कुछ जैसे अल्फाज का इजाफा होता है, ठीक है ना। ऐसा भी लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं, कोई भी और एक भी लगा सकते हैं नकिरा का तर्जुमा करने के लिए। मसलन किताब है, ये नकिरा है, ठीक है ना, तो उसके साथ हम एक भी लगा सकते हैं तर्जुमे में और कोई भी लगा सकते हैं, कोई किताब या एक किताब। जब हम अल किताब कहेंगे तो सिर्फ तर्जुमा किताब होगा। इंग्लिश में ट्रांसलेशन करेंगे तो इस वाले का आ बुक होगा और इसका दा बुक होगा। अब आप चूज कर लें कौन सी लैंग्वेज इजी है, किसको लेना है आपने। किताब का मीनिंग आ बुक और अल किताब का मीनिंग द बुक। कुतुबुन कुछ किताबें, क्योंकि बहुत सारी हो गई ना, तो अब एक या कोई तो नहीं कह सकते, तो अभी हम कहेंगे कुछ किताबें। अल कुतुबु किताबें, अब हमने एक भी नहीं लगाना, कोई भी नहीं लगाना, कुछ भी नहीं लगाना, आपने सिर्फ किताबें बोलना है, क्योंकि अलिफ लाम लग गया है। इंग्लिश में इसका मीनिंग होगा बुक्स और इसका मीनिंग होगा द बुक्स, क्योंकि इसका मीनिंग हम आ बुक नहीं कर सकते और दा बुक भी नहीं कर सकते, तो हम इसको सिर्फ बुक्स कहेंगे और ये जो होगा अल कुतुबु द बुक्स हो जाएगा। कलम अ पेन, अल कलमु द पेन, अकलामुन पेन्स द पेन, द पेन्स, क्योंकि अकलाम जमा है। और कौन सी जमा है ये, कौन सी जमा है? तीन तरह की जमा हमने पढ़ी है, जमा मुकस्सर, जमा मुकस्सर है, मुकस्सर, इसमें वाहिद का लफ्ज टूट गया। किताब जो है ये भी आपकी जमा मुकस्सर है। कुतुबुन जो है ना, कुतुबुन जो हमने पढ़ा ये भी जमा मुकस्सर है। अकलामुन, असल में तो ये अकलामुन नहीं होता है, लेकिन इसके ऊपर अभी लिखा नहीं है उन्होंने, क्योंकि अभी आपको पढ़ाया नहीं है, अभी आपको एराब पढ़ाया नहीं है, लास्ट लेटर की हरकत डालना भी पढ़ाया नहीं है आपको, इसलिए इसको सिंपल लिख रहे हैं, कुतुब लिख रहे हैं, उर्दू की तरह लिख रहे हैं।
किताब भी उर्दू में भी ऐसे ही लिखा जाता है, कुतुब भी ऐसे ही लिखा जाता है, कलम भी ऐसे ही लिखा जाता है, कलाम भी ऐसे ही लिखा जाता है। अच्छा, जब हम इसके ऊपर हरकत डालना शुरू करेंगे तो फिर वो लफ्ज अरबी बनेगा। अच्छा, अब ये कह रहे हैं मुदाफ इलल मारफा। अभी हम इसको स्किप करते हैं, मुदाफ इलल मारफा इसको स्किप कर देते हैं, इसको हम थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाके पढ़ेंगे, क्योंकि अभी हमने ये पढ़ा नहीं है कि मुदाफ क्या होता है, मुदाफ इलैह क्या होता है, तो हम इसको स्किप कर रहे हैं अभी यहाँ पे। मुनादा को भी स्किप करेंगे। और अभी हम जो है ये एराब आ गया हमारा, लेकिन हम थोड़ी सी प्रैक्टिस, इन्होंने एक्सरसाइजेस भी नहीं दी। तो हमने अभी तक क्या सीखा है इस चैप्टर में, हमने क्या सीखा है, इस सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज हमने सीखी है वो ये सीखी है कि वुसअत क्या होती है। वुसअत क्या होती है? वुसअत जो होती है, अब इतने शोर में मैं कैसे पढ़ाऊं बताएं। अगर आपको माइक ही कंट्रोल नहीं करना आ रहा तो आप और क्या करेंगे, मुझे ये बताएं। हाँ, वुसअत पढ़ी है। वुसअत की 2 किस्में होती हैं। अदद की 3 किस्में थी, वुसअत की 2 किस्में। एक होती है नकरा और एक होती है मारफा, ठीक है ना, 2 चीजें होती हैं, नकरा और मारफा। नकरा क्या होता है, इसको कैसे इंडिकेट करते हैं, तनवीन के साथ, और इसको कैसे करते हैं, अलिफ लाम के साथ। किताब इसको तनवीन के साथ करते हैं, लेकिन अभी आपको तनवीन लिखना पड़ाया नहीं, तो वो कह रहे हैं किताब भी जो है वो नकरा है, और अल किताब जो है वो है आपकी मारफा। अलिफ लाम लग जाए तो वो वर्ड मारफा बन जाता है, उसका मीनिंग दा बुक हो जाता है, और अगर सिर्फ किताब हो तो वो नकीरा होता है, उसका मीनिंग आ बुक होता है। आ बुक और दा बुक, ये हमने पढ़ा। फिर और हमने क्या पढ़ा है, हमने ये पढ़ा है कि जो पहले से मारफा होता है उसके ऊपर हम अलिफ लाम नहीं लगा सकते। तो मारफा कौन कौन सी चीजें होती हैं वो हमने पढ़ी हैं कि अलम जो होते हैं वो मारफा होते हैं। अलम, अलम क्या होता है, नाम होता है किसी का भी, किसी शख्स, चीज, जगह का नाम जो होता है वो अलम होता है। मसलन कोई भी ले लें, हामिद ले लें, खालिद ले लें, ये किसी का नाम है। लड़की का ले लें, फातिमा, वो अलम है, उसकी निशानी है वो। अगर आप फातिमा मैं बोलती हूँ तो आपके जहन में क्या है, एक लड़की आएगी जिसको आप भी जानती हैं, मैं भी जानती हूँ, फातिमा, वो उसका नाम है। आपके जहन में उसकी शक्ल आएगी, उसका सब कुछ आएगा। इस तरह अगर मैं पाकिस्तान बोलती हूँ या कुरान बोलती हूँ तो आपके जहन में फौरन वो चीज आ जाएगी। तो ये होता है अलम। तो अलम नंबर 1 है, किसी भी चीज, शख्स, जगह का नाम। दूसरी चीज जो हमने पढ़ी है वो हमने पढ़ी है इसम ज़मीर। इसम अलम और इसम ज़मीर, ये सब नौ नहीं पढ़ रहे हम, तो इसलिए हम इसके साथ इसम लगा रहे हैं। इसम ज़मीर क्या होती है, मिसाल दें कोई मुझे। ही, शी। हाँ, ही शी इंग्लिश में होता है, अरबी में क्या होता है, हाजा, जैसे हुआ, हुआ, हिया, हाजा हिया जालिका हाजा नहीं तिलका। सिस्टर, हाजा नहीं, हाजा नहीं, अंता, अंती, अना। हाँ, अना, नहनु, ये सब ज़मीरें हैं, ठीक है, ये सब प्रोनाउंस हैं। अगर आप इंग्लिश में थोड़ा सा याद कर लें कि इसम ज़मीर को क्या कहते हैं तो फिर जल्दी आपको चीजें समझ में आएंगी। इसम ज़मीर को इंग्लिश में क्या कहते हैं, प्रोनाउन। प्रोनाउन, और ये क्या है, नाउन है, ठीक है ना। इसम अलम क्या है, नाउन है, और किसी भी शख्स, चीज, जगह का नाम अलम होता है। ज़मीर क्या होती है, जो नाउन की जगह इस्तेमाल की जा रही हो। ज़मीर का मतलब होता है छुपी हुई चीज। हमारे अंदर भी ज़मीर है ना, एक ज़मीर हमारे अंदर भी है ना जो छुपा हुआ है। हाँ, किसी को नहीं पता होता मेरे दिल में क्या है आपके लिए, आपका मुझे नहीं पता कि आपके दिल में मेरे लिए क्या है, वो एक छुपी हुई चीज होती है। तो ज़मीर को ज़मीर क्यों कहते हैं, क्योंकि उसमें वो अलम छुपा हुआ होता है, वो नाउन छुपा हुआ होता है उसमें। फातिमा उसमें छुपी हुई है, हिया में। अच्छा ठीक है, हुआ, हिया, अंता, ये सब आपके प्रोनाउन है। जो उन्होंने बोला था ना, हाजा बोला था, वो अगली कैटेगरी में आ रहा है। वो कौन सी कैटेगरी है, इसमें इशारा।
जो आपने हाजा बोला था ना, हाजा और हाजे ही, ये इसम इशारा है, जी इसम इशारा है, हाजा हाजी ही। और कौन कौन से इशारे होते हैं? तिलका, जालिकल किताबु, जालिका, है ना, और फिर इसी जी तरह उलाई का, हाउलाई, ये सब इशारे हमने पढ़े, ये सब इशारे हैं। इसका हाजा का मीनिंग होता है दिस, जाली का मतलब होता है दैट, इसी तरह उलाई का मतलब होता है वो सब, ठीक है। ये इसम डिटेल हम बाद में पढ़ेंगे, अभी आपको सिर्फ पहचानना है कि इशारा होता क्या है, जमीर क्या होती है। ये पता है क्यों कंफ्यूजन होती है कि इसमें भी दो चश्मी है आ रही है, इसमें भी हा आ रही है शुरू में, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। लेकिन ये प्रोनाउंस हैं और ये इसम इशारा है। इसम इशारा को पता है इंग्लिश में क्या कहते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, इसम इशारा। और ये प्रोनाउंस हैं, फर्क है ना नाम में, तो इसी तरह चीजों में भी फर्क है आगे। अच्छा जी, अगली चीज जो है वो इसम मौसूल हमने पढ़ी है। इसम मौसूल कौन कौन से होते हैं? किसी को एक आता है, एक दो आते हैं? अल्लाजी, अल्लाती, अल्लाजी, अल्लाती, अल्लाजीना, अल्लाजीना, वेरी गुड, अल्लाजीना, अल्लाह आता है कुरान में औरतों के लिए, अल्लाजीना आता है। तो ये सारे जो हैं ये इसम मौसूल है, क्योंकि ये जुमले को मिलाने का काम करते हैं, पिछले जुमले को अगले जुमले से मिलाते हैं। तो मौसूल का मतलब मिलाना होता है। खत मौसूल हुआ, मैसेज मौसूल हुआ, तो मौसूल होता है मिलना या मिलाना, ठीक है। तो ये मिलाने का काम करते, इसलिए इनको कहते हैं। अच्छा जी, तो ये चार जो है ना, ये इसम अल्लम, इसम जमीर, इसम इशारा, इसम मौसूल। और एक और भी है, एक और कौन सा है जो मार्फा के इकसाम हम मैं बता रही हूँ ना, मार्फा के इकसाम, मुअर्रफ, मुअर्रफ बिल्लाह, मारफ बिल्लाम, मुअर्रफ बिल्लाम इसम। मुअर्रफ बिल्लाह। वेरी गुड, वेरी गुड, माशाल्लाह। अगर थोड़ा थोड़ा जानते हैं ना तो आपको आगे सीखने में बहुत आसानी होगी और नई चीजें सीखने में। इसलिए इल्म जहां से भी मिले ना ले लें। अब जैसे हम सिस्टर ने बताया था कि कमरी काफ जो है कमरी लेटर है, तो मुझे फौरन हुआ कि इन्होंने कहीं पढ़ा है, थोड़ा बहुत इनको पता है पहले से। फिर ने बताया कि वो मेरी क्लास दूसरी में पढ़ चुकी है, और मैंने कल परसों ही पढ़ाया है वो हमजा वसली के बारे में उनको ना। तो मुअर्रफ बिन लाम इसम जो होता है वो आपका वो इसम होता है जिसको नकरा से मार्फा बनाया गया हो। जमायर को, इसम अल्लम को नकरा से मार्फा नहीं बनाया जाता। हामिदुन है अगर या पाकिस्तान है तो उसको हमने अलिफ लाम लगा के मार्फा नहीं बनाया हुआ, वो तो वैसे ही मार्फा है, ठीक है। लेकिन जब नकिरा को हम अलिफ लाम लगा के मार्फा बनाते हैं तो वो भी मार्फा बन जाता है और मुअर्रफ बिल लाम कहलाता है। ये टोटल 7 चीजें होती है मार्फा की अक़साम। 2 मैंने छोड़ दी हैं, मुदाफ इलल मार्फा। अगर किसी को मुदाफ इलल मार्फा के बारे में पता है तो बता दे, और नहीं पता तो हम इसको अभी नहीं सीखेंगे। मुदाफ इलल मार्फा मुझे नहीं लगता किसी को पता होगा क्लास में, मेरे जो पुराने स्टूडेंट में, क्योंकि मैंने पढ़ाया ही नहीं अभी तक मुदाफ इलल मार्फा। और चौथी चीज जो है वो आपकी है मुनादा, 7वीं चीज, ये नंबर 7 मुनादा है। नंबर 6 जो है, ये मैंने 2 चीजें स्किप की हैं, इनको इंशाल्लाह हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे जब थोड़े मैच्योर हो जाएंगे। अभी सिर्फ अलम का पता है आपको, जमीर का पता है, इशारा का पता है, मौसूल का पता है, मुअर्रफ बिल लाम इसम का पता है। ये 5 चीजों का आपको पता है, इसलिए मैंने बता दी। ये 2 चीजें स्किप करके फिर हम आगे चल रहे हैं। अच्छा, अब इसमें कोई एक्सरसाइज नहीं दी हुई, लेकिन इंशाल्लाह मैं आपको ना भेजूंगी, क्विज भेजूंगी, उसमें आप मुझे बताएंगे कि ये मार्फा है या नकरा है। अलग अलग करने होंगे, ये मार्फा है या नकरा है, सही है। तो उस क्विज में आपको इंशाल्लाह हो जाएगी। जैसे मतलब मैं लिखती हूँ कि मैं लिखती हूँ कोई भी वर्ड लिखती हूँ, जैसे मैं अल्लाह जीना लिखती हूँ, तो मैं ये क्या है, नकरा है या मार्फा है? ये मारिफा है, क्योंकि मारिफा की अक़साम में से है ना। जिस नकरा की पहचान क्या है? नकरा को आप कैसे पहचानेंगे कुरान मजीद में? तनवीन आएगी इसके आखिरी हरफ पे। तनवीन आएगी, सिर्फ दमा तनवीन आएगी, या जबर भी आ सकती है और जेर भी आ सकती है। जबर और जेर भी आ सकती है। अगर जबर तनवीन लगी है या जेर तनवीन आ गई है तो वो नाउन जो है वो नकिरा है,
چاہے وہ واحد ہو اور چاہے وہ جمع مکسر ہو. کتبن بھی نکرہ تنوین آ رہی ہے اور آپ کا یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ جس کے اوپر الف لام نہیں آئے گا وہ سب نکرہ ہیں. مومنون بھی نکرہ ہے. مومنون جو ہے وہ نکرہ ہے کیونکہ اس کے اوپر الف لام نہیں آ رہا. مومن بھی نکرہ ہے کیونکہ اس کے اوپر الف لام نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. تو جب یہ معرفہ کب بنے گا؟ تب تک نکرہ ہے جب تک اس کے اوپر الف لام نہ لگاؤ. ٹھیک ہے. اسی طرح کافرون نکرہ ہے. ٹھیک ہے. کافرانی نکرہ ہے جب تک اس کے اوپر الف لام نہ لگے. اگر اس کو معرفہ بنانا ہے تو آپ کو الف لام لگانا ہوگا. لیکن جو پہلے سے معرفہ ہیں جو میں نے آپ کو 5 بتائے ہیں ان کے اوپر آپ الف لام نہیں لگا سکتے. یہ پہلے سے معرفہ ہیں ان کے اوپر آپ نہیں لگا سکتے. لیکن جو نکرہ ہیں جن کے اوپر الف لام نہیں لگا ہوا جو ان 5 میں بھی نہیں. اچھا نکرہ ہوگا کیا؟ نکرہ وہ ہوگا جو 5 چیزوں میں نہیں آ رہا. جو ان 5 چیزوں میں نہیں آ رہا وہ نکرہ ہے اور اس کے اوپر لازم تنوین بھی لگی ہوگی. ٹھیک ہے. جو نکرہ ہوگا اس کے اوپر لازم تنوین بھی لگی ہوگی. ابھی آپ کو تنوین لگانا بتائی نہیں گئی لیکن جو ان 5 چیزوں میں نہیں آئے گا وہ ابھی سمجھ لیں نکرہ ہے. اور اس کی پہچان کیا ہے نکرہ کی؟ اس کے اوپر تنوین آتی ہے. تو تنوین جو ہوتی ہے نا وہ آپ کی کہاں کہاں آتی ہے؟ وہ واحد پہ تنوین آ سکتی ہے اور جمع مکسر پہ آتی ہے. واحد پہ ہمیشہ تنوین آئے گی. ٹھیک ہے. واحد جو بھی ورڈ ہوگا ایک کا معنی دے گا اس کے اوپر تنوین آئے گی اور جو جمع مکسر ہوگی اس کے اوپر بھی تنوین آئے گی ہمیشہ. باقی جو آپ کی دو جمع ہوتی ہے نا باقی کتنی چیزیں رہ گئی ہیں آپ دیکھیں نا. مثنیٰ رہ گیا. مثنیٰ، جمع سالم مذکر، جمع سالم مونث. یہ دیکھیں مثنیٰ رہ گیا اور جمع سالم مذکر رہ گئی اور جمع سالم مؤنث رہ گئی. ٹوٹل کتنی چیزیں بنتی ہیں ذرا دیکھیں. جمع سالم مؤنث یہ چیزیں جب آپ سمجھ لیں گے نا آپ کو اتنا مزہ آنے والا ہے. جمع مؤنث سالم ہے یہ. ٹھیک ہے. ٹوٹل کتنی چیزیں ہو گئی؟ واحد ایک ہو گیا اور جمع مکسر 2 چیز ہو گئی. 3 ہو گئی اور 4 ہو گئی اور 5. آپ کی فنگر ٹپس پہ آتی ہیں 5 چیزیں. ٹپس پہ نہیں فنگرز پر. واحد، مثنیٰ، جمع مذکر سالم، جمع مؤنث سالم اور پھر جمع مکسر. اس کو تھم پہ لے جائیں. جمع مکسر کو آخر میں تھم پہ لے جائیں. چھوٹی انگلی سے شروع کریں. واحد، پھر مثنیٰ، پھر جمع مذکر سالم، جمع مؤنث سالم اور پھر جمع مکسر کو تھم پہ آئے گا. ٹھیک ہے. تو جو تھم پہ آ رہا ہے اور جو چھوٹی انگلی پہ آ رہا ہے ان پہ تنوین آتی ہے. کبھی آپ نے مثنیٰ پہ تنوین دیکھی ہے؟ کبھی آپ نے مذکر سالم پہ تنوین دیکھی ہے؟ کبھی آپ نے جمع مؤنث سالم پہ تنوین دیکھی ہے؟ نہیں دیکھی. تو تنوین کہاں پر آتی ہے؟ ان کے آخر میں تو نہیں آتی نا. مثنیٰ کیا ہوتا ہے؟ آنی ساؤنڈ جس کے آخر میں ہوتی ہے وہ آنی ساؤنڈ والا مثنیٰ ہوتا ہے. مذکر سالم جو ہوتا ہے وہ اونا ساؤنڈ والا ہوتا ہے اور مؤنث سالم جو ہوتا ہے یہ آتم ساؤنڈ والا بھی ہوتا ہے. چلیں اس کو بھی اسی کیٹیگری میں ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اسی کیٹیگری میں ڈال دیں. یہاں پہ ڈال دیں. جمع مؤنث سالم کو بھی ڈال دیں کیونکہ اس کے اوپر بھی کیا آ رہی ہے؟ آپ کی تنوین آ رہی ہے. جمع مؤنث سالم. تو 3 چیزوں پر کیا ہو گیا؟ آپ کی تنوین آئے گی. واحد پہ بھی آئے گی کتابن، کتابن، کتابن تنوین آ رہی ہے. جمع مکسر میں بھی آپ کی آئے گی کتبن، کتبن، کتبن تنوین آئے گی. زبر زیر سب آئے گی. جمع مؤنث سالم میں جیسے مسلماتن، مسلماتن، مسلماتن تنوین آ رہی ہے. ٹھیک ہے. بٹ مثنیٰ اور جمع مذکر سالم یہ دونوں جو ہوتے ہیں نا یہ آپ کے تنوین سے خالی ہوتے ہیں. یہ تنوین سے خالی ہوتے ہیں. مثنیٰ پہ آنی ساؤنڈ آتی ہے آخر میں اور جمع مذکر سالم میں اونا ساؤنڈ آتی ہے. وہ تنوین جو ہوتی ہے نا آپ کی وہ نون میں چینج ہو جاتی ہے یہاں پر اور یہاں بھی نون میں چینج ہو جاتی ہے کیونکہ نون اور تنوین برابر ہوتے ہیں، ایکول ہوتے ہیں. اس کی مثال میں آپ کو ایسے دیتی ہوں ایکول کیسے ہوتے ہیں. جیسے میں لکھتی ہوں ان. ٹھیک ہے نا. یہاں میں نے نون لکھا ہے اور نون کی بجائے میں ابھی کیا لکھ رہی ہوں؟ الف کے اوپر تنوین لکھ رہی ہوں. یہ ایکول نہیں ہے پڑھنے میں. تنوین لکھ دیں یا نون لکھ دیں برابر ہے. تو یہاں پر آپ نے تنوین ڈالی واحد پہ
जमा मुकस्सर पे भी तनवीन डाली, जमा मुअन्नस सालिम पे भी आपने तनवीन डाली। मुस्लिमातुन, मुस्लिमा, वो तनवीन नहीं आएगी उस पे। मुसन्ना पे आपने नून डाला आखिर में, जमा मुज़क्कर सालिम में आपने नून डाला। आनी साउंड और ऊना साउंड, नून आ रहा है आखिर, इनमें आपके तनवीन नहीं आएगी। ऊना नून पे जबर आ रही है और यहाँ पर नून के नीचे कसर आ रहा है। ये दोनों जो हैं जमा की अलामत है नून पे जबर, और मुसन्ना के नीचे जेर दुअल की अलामत है, मुसन्ना की अलामत। तो टोटल 5 चीजें थे। कुरान मजीद में से आप कोई भी जाके लफ्ज उठाएंगे, नौन उठाएंगे ना जब, तो या वो वाहिद होगा, या वो आपका जमा मुकस्सर होगा, या जमा मुअन्नस सालिम होगा, या वो आपका मुसन्ना होगा, चाहे मुज़क्कर, और या फिर वो जमा मुज़क्कर सालिम होगा। इसके बाहर कुछ नहीं होगा। आप आज ये तजर्बा करके देखना, एक्सपीरियंस करके देखना। कुरान में जाए, आप सबसे पहले तो नौन ढूंढें। नौन को आप कैसे पहचानेंगे? आप फेल और नौन में कैसे फर्क करेंगे? जो नौन को आप कुरान मजीद में कैसे पहचानते हैं? मैंने बताई है कोई पहचान आप लोगों को, नौन को कैसे पहचानते हैं? नौन जो होता है उसके ऊपर या तो तनवीन आती है या उस पर अलिफ लाम आती है। हम इसको भी करके देख लेते हैं, अभी हम इसको करके देख लेते हैं। मैं कुरान मजीद खोलती हूँ, आपसे शेयर करती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। ये अभी खुल जाता है, एक सेकंड में। हर वो लफ्ज नौन होगा जिसके ऊपर तनवीन आएगी या जिसके ऊपर अलिफ लाम आएगा। सही है, अभी तो इतना ही हम करेंगे, इसके बाद हम आहिस्ता आहिस्ता बाकी चीजें करेंगे। अच्छा जी, यहाँ पर आप देखें, ये आ रहा है अल्लाह, ये नाउन है या वर्ब है? जल्दी जल्दी जवाब देने आपने। नाउन। नाउन है, क्यों नाउन है ये, क्यों नाउन है? क्योंकि इसके ऊपर अलिफ क्योंकि ये लाम, नाम, ये अलिफ लाम आ रहा नहीं, है। ये ना एक तो जी अलिफ लाम आ रहा है और नाम है ये अल्लाह का। हाँ, नाउन है, अल्लाह का नाम है, लफ्ज़ जलाला, अल्लाह का जाती नाम है। ठीक है, तो अब इसके ऊपर क्या है? आपका अलिफ लाम आ रहा है। पहचान क्या है? अलिफ लाम है। अगर मैं इलाहुन लिखूं, इलाहुन, तो अब ये क्या है? ये नाउन है या क्या है? ये वर्ब है, प्रोनाउन नहीं है। तनवीन आ रही है, प्रोनाउन पे तो तनवीन नहीं आती ना। प्रोनाउन तो हुआ है ना, अंता है ना, उस पे तो तनवीन नहीं आती। तनवीन सिर्फ नाउन पे आती है, अलिफ लाम भी सिर्फ नाउन पर आता है। तो इलाहुन इज अ नाउन, क्योंकि इस पे तनवीन आ रही है। जब इसी के ऊपर अलिफ लाम लगाते हैं ना मार्फा करने के लिए, तो वो अल्लाह बन जाता है। इलाहुन के ऊपर जब आप शुरू में अलिफ लाम लगाते हैं, ऐड करते हैं मार्फा बनाने के लिए, तो ये आपका दोनों लाम मर्ज हो जाते हैं और इसके ऊपर खड़ी जबर, ये अल्लाह बन जाता है। इलाहुन भी अल्लाह के लिए यूज होता है और अल्लाह भी यूज अल्लाह के लिए यूज होता है। ये भी नाउन है और ये भी नाउन है। ये नकिरा है और ये मार्फा है, क्योंकि उसके ऊपर अलिफ लाम लगा हुआ है। ठीक है, तो जब भी अलिफ लाम आएगा वो क्या होगा? नाउन होगा। जब भी तनवीन आएगी वो नाउन होगा। सही है, पहले तो आपने ये पहचानना है। आप मुझे ये बताएं कि ये वाहिद है या मुसन्ना है या जमा है? अल्लाह, अल्लाह वाहिद है भाई। वाहिद, वाहिद है। वाहिद। वादहुल्ला शरीक है, अल्लाह वाहिद है। ठीक है ना, इलाहुन भी वाहिद है, दोनों वाहिद है, बट ये मारफा है और ये नकरा है, इसके ऊपर अलिफ लाम लग गया है। ये मुअर्रफ बिल लाम इसम है, ये मुअर्रफ बिल लाम इसम है। ठीक है, और ये नकरा है इलाहुन, ये भी अल्लाह। इलाहुन वाहिदुन आता है ना, इलाहुन वाहिदुन, तो वो इलाहुन भी अल्लाह के लिए यूज होता है। आप देखें अर रसूल आ गया है ना, अर रसूल, तो अर रसूल जी क्या है? ये अल्लाह नाम है तो ये अलम की अलामत मतलब अलम नहीं है, ये होगा। अलम है, ये अलम है, अलम है, ये अलम, अलम है। ठीक है ना, और देखिए अलम जो है अल्लाह का नाम है ना। ठीक है, और इसको नकरा से मार्फा बनाया गया अलिफ लाम लगा के, तो इसको मुअर्रफ बिल लाम इसम भी कह सकते हैं आप, इसको मुअर्रफ बिल लाम इसम भी कह सकते हैं, अलम भी कह सकते हैं।
तो अल्लाह ताला का जो नाम है ना वो हर उस जो आपके कवायद होते हैं ना, जो ग्रामर के हैं या तजवीद के हैं, हर उससे बाहर है ये, हर एक उससे बाहर है, क्योंकि ये अल्लाह का नाम है। इसको आप अलम भी कह सकती हैं, इसको आप मुरब्बिल्लाम बिस्म भी कह सकती हैं, अलिफ्लाम भी आया है बस, ठीक है। और इलाहुन जो है ये नकरा है। और रसूल के बारे में बात करते हैं। और रसूल, अब देखिए पढ़ने का तरीका भी आप देखें, मुझे ये बताएं कि यहाँ पर लाम स्किप हो रहा है या इसको पढ़ रहे हैं? बाजी स्किप हो रहा है, और ये शमसी हरूफ में शमसी अर्थ कौन सा है इसमें, ये बताइए। इसमें रा रा, ना अलिफ जी ना लाम, उसके जी लाम के बाद वाला लेटर जो है वो कमरी भी होता है, वो शमसी भी होता है। कमरी तब होता है जब लाम को पढ़ा जाता है, अल अल अल्लाह, यहाँ पे लाम पढ़ा जा रहा था, अल्लाह, ठीक है, लाम पढ़ा जा रहा था, यहाँ पे नहीं पढ़ा जा रहा, यहाँ पे स्किप हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको रा को कहेंगे कि ये शमसी है, ठीक है। अच्छा जी, अब रसूल जो है ये नाउन है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें अलिफ लाम आ रहा है तो नाउन है ये। अब ये नाउन जो है मार्फा है या नकिरा है? मारिफा। मार्फा क्यों है? मुअर्रफ बिल्लाम। मुअर्रफ बिल्लाम अलिफ लाम। इसम है। मार्फा की कैटेगरी में से मैंने 5 बताए, उसमें से ना रसूल अलम नहीं है। रसूल इज नॉट अलम, रसूल इज नॉट प्रोनाउन, जमीर भी नहीं है, इशारा भी नहीं है, और मैंने आपको बताया था आगे ना इसम मौसूल भी नहीं है। ये क्या है? मुअर्रफ बिल्लाम इसम है। ये रसूलुन था, उसको अलिफ लाम लगा के हमने अर रसूल बनाया, तो ये अर रसूल है। अर रसूल जो है ये आपका मुअर्रफ बिल्लाम इसम है, मार्फा है, और ये नाउन है। तो जिस लफ्ज के ऊपर अलिफ लाम आ जाएगा ना और तनवीन आ जाएगी, रसूलुन होगा तो वो नकरा होगा, बट वो भी नाउन ही होगा, और अलिफ लाम लग जाएगा तो वो मार्फा बन जाएगा। अब नूहन को देखें, नूहुन हो या नूहन हो या नूहिन हो, तो ये क्या है? नकिरा है। ये नहीं, नकरा नकरा जी। नहीं, नकिरा नहीं है इसका मार मतलब। ये मार्फा, मार्फा की कौन सी किस्म है? ये वाली इसम इल्म, अलम, अलम। अलम अलम देखें, इल्म और चीज होती है, अलम और चीज होती है। मैं इसलिए आपको मीनिंग बता रही थी वहां पे कि अलम का मतलब होता है झंडा, और इल्म का क्या मीनिंग होता है? नॉलेज। नॉलेज। शिवाजी बोलने तो में मिस्टेक हो गया, आई एम हाँ, कोई सॉरी बात नहीं। तो अलम जो होता है ना, रब्बुल आलमीन होता है, जी। रब्बुल आलमीन, ऐन पे जबर होती है। इल्म अलग चीज है, इल्म इज नॉलेज। तो ये अलम है। देखिए, मैं इसलिए कहती हूँ आप बोले ना, जब आप बोलेंगी तो आपकी मिस्टेक निकलेगी, वरना मिस्टेक जाके कहीं और निकलेगी पढ़ाते हुए आपको किसी को, फिर अच्छी बात नहीं है ना, पढ़ाते हुए एक टीचर की मिस्टेक निकले। तो यहीं पे ठीक कर लें। तो ये है आपका अलम, और ये इल्म, ये अलम है, सबसे पहली कैटेगरी है। ये नाउन है, और नाउन में मार्फा है, और मार्फा की अकसाम में क्या है? अलम है। हालांकि देखिए इसके ऊपर तनवीन आ रही है, तनवीन वाला लफ्ज तो नकरा होता है। आपके ज़हन में किसी के सवाल आ रहा है? आ रहा है ना कि तनवीन वाला तो आपने बताया वो नकरा होता है, तो ये मार्फा कैसे हो गया? क्योंकि ये अलम है। ये अलम के, नाम है ना। हाँ, जो मर्द, जो अरबों के ना अरबी जो होते हैं, जो अरब नाम होते हैं, उन सब के ऊपर तनवीन आती है। मोहम्मद, खालिद, अम्मार, यासिर, सब के ऊपर तनवीन आती है। तो ये तो नहीं है कि वो नकरा बन जाते हैं, नकरा तो नहीं होते, वो तो अलम होते हैं, और अलम मार्फा की किस्म है ना। तो ये भी ख्याल रखना है कि हर तनवीन वाला इसम जो होता है ना, वो नकरा नहीं होता। जिस, अगर वो किसी का नाम है और उसके ऊपर आ रही है खालिद, ये तो फिर हम उसको मार्फा ही कहेंगे। लेकिन कोई आम इसम है, जैसे ज़ुर्रियतुन है, अभी ज़ुर्रियतन हो या ज़ुर्रियतुन हो, तो ये तो किसी का नाम तो नहीं है ना, अलग तो नहीं है ना, तो फिर हम इसको नकरा कह देंगे, ठीक है। ये नकरा है क्योंकि किसी का नाम नहीं है। अगर किसी के नाम पे तनवीन आ रही है तो फिर वो मार्फा है। अच्छा जी, उसके बाद समीउन अलीमुन, ये क्या है? ये नकरा बाजी। नकीरा। हाँ, नकिरा है। और क्या है इस समय ना? सबसे पहले तो आप देखिए, सबसे पहला सवाल आपका यही होगा कि ये समय या फेल है या हर्फ है। तीन ही चीजें इसम। होती, देखें वाव हर्फ है, ठीक है ना,
वो क्या है, हर्फ है। अल्लाह क्या है, इसमें। समी क्या है, इसमें। इसके ऊपर अलिफ लाम आ रहा है इसलिए इसमें, इसके ऊपर तनवीन आ रही है इसलिए ये इसम की कैटेगरी में है ये भी। और इसम फिर कौन सा होता है, मार्फा होता है या नकरा होता है, तो ये नकरा है क्योंकि तनवीन आ रही है। अगर इनको मार्फा बनाना है तो अस्समीउ, अल अलीमु, ठीक है ना, वो हम इस तरीके से फिर बनाएंगे। सही है। अच्छा जी, इसके बाद मुहर्ररन, मुहर्ररन जो है तनवीन आ रही है, ये तनवीन आ गई तो इसका क्या मतलब है, ये इसम है या फेल है या हर्फ है, बताएं। ये तनवीन आ जाए तो वो क्या होता है, फेल तो नहीं होता ना। नहीं, ये इसम है। अब इसम के आगे जाइए, ये मार्फा है या नकरा है, नकरा। हाँ। अगर ये मार्फा होता ना तो फिर आपने मार्फा की अकसाम में जाके अपने से और एक सवाल करना था कि मार्फा की कौन सी किस्म आ गई, अलम है या जो हमने पढ़ी है इसम ज़मीर है यम। तो इस तरह के अपने आप से सवाल बढ़ाते जाने हैं फिर अपने, ठीक है। अच्छा जी, अभी आगे आते हैं इंशाल्लाह। अज़्ज़करू, अज़्ज़करू ये क्या है, सबसे पहले इसम है या फेल है या हर्फ है, इसम, इसमें क्योंकि अलिफ लाम लगे ना। अब मार्फा या नकरा है, ये आप अपने आप से सवाल करें। मार्फा। मार्फा है, ठीक है ना। अब मार्फा की कौन सी इकसाम में से है, अलिफ लाम, मुअर्रफ बिल लाम इसम, मुअर्रफ बिल लाम इसम, ठीक है ना। तो बस बात खत्म हो गई, मुअर्रफ बिल लाम इसम है। यही सवाल 3 आपने करने हैं। पहला सवाल सबसे पहले होगा कि कोई भी वर्ड आप कुरान मजीद में देखें तो आप देखेंगे कि वो इसम है या फेल है या हर्फ है। अभी मैंने आपको फेल की पहचान नहीं बताई, जिसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन नहीं होगा ना वो फेल हो सकता है, और जिसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन लग गया वो इसम ही इसम है, उसको आपने नाउन ही कहना है। अब जैसे अश-शैतान है, ठीक है ना। अब ये क्या है, सबसे पहले इसम है या फेल है या हर्फ है, ये इसमें, क्योंकि अलिफ लाम लग गया ये नाम है और और अलिफ लाम है। उसमें जाएं तो फिर मार्फा है कि नकरा है, मारिफा, अलिफ लाम लग गया तो मार्फा है, ठीक है। जी मारिफा है। मार्फा की कौन सी इकसाम में से है, मुअर्रफ बिल लाम, मुअर्रफ बिल लाम है, क्योंकि शैतान मुन भी होता है, उसको अलिफ लाम लगा के शैतानु बनाया जाता है, ठीक है ना। और रजीम भी इसी तरह, रजीम मुन भी होता है, रजीम भी, इसके साथ भी वही है कि ये इसमें सबसे पहले क्योंकि अलिफ लाम लगा हुआ है, फिर ये मुअर्रफ बिल लाम इसमें क्योंकि इसको नकरा से मार्फा बनाएंगे। जो मार्फा की अकसाम में नहीं होगा ना वो सारे के सारे जो होंगे वो मुअर्रफ बिल लाम इसम ही होंगे, ठीक है ना, जो मार्फा की अकसाम में नहीं होंगे। अच्छा, और जो मार्फा की जो जो चीजें जिनके ऊपर अलिफ लाम नहीं लगा हुआ मार्फा में, उनके ऊपर आप खुद से मार्फा वालों में अलिफ लाम नहीं लगा सकते। मसलन हुआ में नहीं लगा, अंता में नहीं लगा, आप नहीं लगा सकते। आप हाजा में नहीं लगा सकते अलिफ लाम, आप किसी हामिद में नहीं लगा सकते। क्यों नहीं लगा सकते, क्योंकि वो पहले से ही मार्फा है। अलिफ लाम जो लगाया जाता है वो सिर्फ नकरा में लगाया जाता है, जिस पे तनवीन आती है उस पे अलिफ लाम लगाते हैं। किसी मार्फा जो पहले से ऑलरेडी मार्फा है उस पे अलिफ लाम नहीं लगा सकते। अच्छा जी, जैसे अल्लाह जीना है तो अल्लाह जीना जो है इसम मौसूल है ना, मार्फा की इकसाम में से है। अभी आप इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं लगा सकते क्योंकि ये पहले से मार्फा है, पहले से मार्फा है, ये मार्फा की इकसाम में से है और अलिफ लाम इस पे ऑलरेडी भी मौजूद है। इसी तरह आप देखें तो हाजा पे नहीं लगा सकते क्योंकि ये मार्फा है, इसको आपने और क्या मार्फा बनाना है, अलिफ लाम लगा के और मार्फा बनाना है। इसी तरह ज़मायर है, हुआ है, इसी तरह किसी का नाम है, आमिना है, आमना पहले से मार्फा है क्योंकि अलम है तो मार्फा है ये। तो अब आप इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं लगाएंगे जब तक अरब खुद ना लगाएं, और जिन पर वो लगाते हैं फिर उनके ऊपर से हम हटा भी नहीं सकते। अल अब्बास पे लगाते हैं वो, तो हम जो हैं जब नाम रखेंगे अल हारिस अल अब्बास, इसी तरह से हम वो उनके नाम रखेंगे फिर, ठीक है इंशाल्लाह। ये आपका हो गया। हसनन जो है ये आपका इसम है और नकिरा है
اور نکرہ کی تو آگے کوئی اقسام نہیں ہوتی, اس کی بس پہچان ہوتی ہے کہ اس کے پر تنوین ہے. ٹھیک ہے, تو یہ نکرہ کے آگے اس کی کوئی اقسام نہیں ہوتی. یہ نکرہ ہو گیا. زکریہ, یہ کیا ہے زکریہ؟ اب اس کو آپ اسم کہیں گے یا فعل کہیں گے یا حرف کہیں گے؟ اسم اسم کہیں گے کیونکہ اس میں نام ہے نا. جی زکریہ علم ہے نا, علم ہے. اسم علم علم. اچھا آپ یہ دیکھیں, یہ دخلہ آ رہا ہے نا, تو دخلہ میں کیا آپ اس میں الف لام بھی نہیں ہے, تنوین بھی نہیں ہے, تو اس کو آپ اسم نہیں کہہ سکتے. جب تک الف لام نہیں آئے گا, تنوین نہیں آئے گی, ہم اس کو آپ اس کو اسم نہیں کہہ سکتے. یہ ورب ہے, دخلہ, ضربہ, جلسہ, یہ ورب ہے, فعل ہے, ان کو آپ نہیں کہہ سکتے. زکریہ ہے, زکریہ یہ نیم ہے, یہ علم ہے, اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. ہر نام کے اوپر دیکھیں, ہر نام کے اوپر تنوین نہیں ہوتی, جیسے محمد ان پہ ہوتی ہے, حامد ان پہ ہوتی ہے, بعض دفعہ نہیں ہوتی تنوین. جو نام الف پہ ختم ہوتے ہیں ان پہ تنوین نہیں ہوتی. لڑکیوں کے لبنہ ہو گئی, صغرا ہو گیا, الف پہ ختم ہو رہے ہیں. زکریہ ہو گیا, موسیٰ ہو گیا, اب ان پہ تنوین نہیں لگتی. تو کیا باجی نیچے جو یہ یا مریم, یہ بھی تو اسم ہوگا نا؟ یہ بھی اسم ہے اور علم ہے, فاطمہ کی طرح. ہاں جی جی. اور ایک بات آپ نے اور یاد رکھنی ہے کہ عورتوں کے نام پہ صرف ایک پیش آتی ہے, دو نہیں آتی. یا مریم نہیں ہوگا, یا مریم ہوگا. یا مریم تو ویسے ہی یا مریم ہوگا. اگر محمد پہ بھی یا لگاتے ہیں نا, محمد ان پہ, تو وہ بھی یا محمد ان نہیں ہوگا, وہ بھی یا محمد دو ہی ہوگا. یا لگنے سے تنوین ویسے ہی ہٹ جاتی ہے. لیکن مریم پہ تو ویسے ہی نہیں آ سکتی نا, مریم پہ تو ویسے ہی نہیں آتی. عورتوں کے جو نام ہوتے ہیں, زینب بو ہوتا ہے, عائشہ تو ہوتا ہے, فاطمہ تو ہوتا ہے, تن نہیں ہوتا. عورتیں نہیں اٹھا سکتی تنوین کا بوجھ. ٹھیک ہے, تو ان کے نام پہ ایک ہی دمہ رکھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, اور مردوں کے ناموں پہ دو دو. تو یہ بہت سارے راز آپ پہ کھلیں گے جب آپ پڑھیں گے. المحراب, محراب جو ہے یہ الف لام کی وجہ سے اسم ہے, اور معرف باللام اسم ہے, معرفہ ہے اور معرف باللام اسم ہے. تو اپنے آپ سے سوال کیا کریں, اب یہ وجدہ آ رہا ہے نا, تو اس پہ الف لام بھی نہیں ہے, تنوین بھی نہیں ہے, تو یہ آپ کا ورب ہے. رزقن جو ہے اس پہ تنوین آ گئی ہے, تو یہ آپ کا نون ہے, اور تنوین آئی ہے تو نکرہ ہے, معرفہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. قالا جو ہے اس پہ الف لام اور تنوین نہیں آ رہی, تو یہ کیا ہے آپ کا, یہ فعل ہے. الف لام اور تنوین نہیں ہے تو اسم نہیں ہو سکتا. کچھ سمجھ آ رہی؟ تو اب حاضہ کیا ہے, حاضہ کے بارے میں بتائیے, جنہوں نے اس کو پروناؤن بتایا تھا. اسم اشارہ, اسم اشارہ ہے. حاضہ, حاضی ہی, ہاؤلائی. اسی طرح مؤنث کے لیے اللہ, اچھا ہاؤلائی بھی آتا ہے, اولائکا بھی آتا ہے. صحیح ہے. تو لڑکی کے لیے حاضی ہی آتا ہے, لڑکے کے لیے حاضہ. تو یہ سب, اب یہ کیا ہے یہ والا, اس میں ضمیر ہے. ٹھیک ہے نا, ضمیر ہے, صحیح ہے. اچھا, یہ ضمیر ہے اور یہ اسم اشارہ ہے, دونوں میں فرق کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ اسم اشارہ ہے اور یہ ضمیر ہے. پروناؤن ہے اور یہ ڈیمانسٹریٹو پروناؤن ہے. یہ پروناؤن ہے, یہ ڈیمانسٹریٹو پروناؤن. تو یہ حاضہ ہے, یہ اشارے کے لیے یوز ہوتا ہے, اشارہ کرنے کے لیے, پوائنٹ کرنے کے لیے, اور یہ نام کی جگہ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ہوا, تو کیا یہ نون ہے یا ان کے اوپر الف لام تنوین نہیں آ رہی, تو یہ نون نہیں ہے؟ کیا کہیں گے آپ لوگ؟ تنوین تو آ ہی نہیں رہی, الف لام بھی نہیں آ رہا, تو کیا ان کو ناؤن ہی ہے, معرفہ ہے, اس لیے ٹھیک ہے, بالکل صحیح معرفہ ہے. کی قسموں میں. اچھا, آپ ان کو ورب تو نہیں کہہ سکتے نا. ورب کیا چیز ہوتی ہے؟ ورب جو ہوتا ہے, جو فعل ہوتا ہے, اس میں کوئی کام ہوتا ہے, کوئی ایکشن ہوتا ہے اس کے اندر, اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے, ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے کہ اس نے کام کر لیا ہے یا کر رہا ہے یا کرے گا. وہ جو ماضی اور مضارع, وہ جو ہوتا ہے نا, پاسٹ ٹینس ہوتا ہے, پھر پریزنٹ ٹینس, وہ اس کے اندر ہوتا ہے. ورب تو بالکل جیسے قالت ہے, قالت از اے ورب, یہ نون نہیں ہے. قالت وہ بولی, شی سیڈ. قالت,
قالا کا مطلب ہوتا ہے ہی سیڈ اور قالت کا مطلب ہے شی سیڈ. اب یہ شی سیڈ میں زمانہ بھی ہے, ٹھیک ہے, اور نون بھی ہے, شی بھی ہے, پروناؤن بھی ہے نا. تو وہ بولی ہوا من عند اللہ, ہوا وہ اللہ کی طرف سے ہے. تو یہ مریم کے قالا یا مریم, ٹھیک ہے نا. اب قالا جو ہے یہ کوئی مرد بات کر رہا ہے, اس نے کہا اور اس لڑکی نے کہا. یہاں مریم کہہ رہی ہیں کچھ, یہاں پہ زکریا علیہ السلام کچھ کہہ رہے ہیں, اس لیے قالا آیا ہے, قالا یا مریم. تو یہ بھی ورب ہے اور یہ بھی ورب ہے. اس میں آپ کا ایکشن ہے, کوئی کام ہو رہا ہے اور کوئی زمان پیریڈ بھی ہے, اس میں ٹائم پیریڈ بھی ہے, یہ ہوتا ہے ورب. جبکہ حاضہ میں ایسا کچھ نہیں ہے, ہوا میں ایسا کچھ نہیں ہے, وہ صرف ناؤن ہے. اور ناؤن کے آگے جو سب کیٹیگریز ہوتی ہیں اس میں اسم اشارہ ہے, یہ اسم ضمیر ہے, اور یہ معرفہ کی اقسام میں, اس لیے یہ معرفہ ہیں. حالانکہ اس کے اوپر الف لام نہیں لگا ہوا, لیکن پھر بھی یہ معرفہ ہیں, کیونکہ معرفہ کی اقسام میں ہم نے پڑھا ہے. اسم اشارہ بھی معرفہ ہے, اسم ضمیر بھی معرفہ ہے, اسم موصول بھی معرفہ ہے, علم بھی معرفہ ہے, ٹھیک ہے, اور معرف باللام اسم بھی معرفہ ہے. اس کو معرف باللام کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے اس کو نکرہ کو ہم نے تنوین لگا کے الف لام لگا کے اس کو معرفہ بنایا ہوا. تو المحراب جو ہے یہ معرف باللام اسم ہے, بٹ یہ اسم اشارہ ہے, یہ اسم ضمیر ہے. اسی طرح باقی جو ہیں یرزقو فعل ہے, ٹھیک ہے, یہ سب فعل ہیں کیونکہ ان کے میں الف لام بھی نہیں آتی, تنوین بھی نہیں آ رہی. اس میں جب آپ ترجمہ کریں گے تو کوئی کام بھی ہوگا, ایکشن پلس ٹائم ہوگا اس کے اندر, اور کوئی کام کرنے والا بھی ہوتا ہے. جبکہ زکریا میں ایسا کچھ نہیں ہے, کام بھی نہیں ہے, اس کے اندر کوئی ٹائم پیریڈ بھی نہیں ہے, اس میں کوئی کام کرنے والا بھی نہیں ہے. تو یہ زکریا آپ کا ناؤن ہے اور یہ علم ہے, معرفہ ہے. تو اس طرح کی چیزیں یہ تھوڑی سی آپ کو اپنے پاس کرنی ہے. الدعاء یا دعائی یہ آپ کا معرف باللام اسم ہے. یہ دعا ان سے بنا ہوا ہے, الف لام لگا ہے تو پھر وہ تنوین گر جاتی ہے. الدعاء, یہ پوائنٹ یاد رکھیں کہ تنوین اور الف لام ایک لفظ کے اوپر کبھی نہیں آ سکتے. جہاں ابھی آپ نے قرآن مجید میں غور کرنا ہے, آپ نے جب بھی کوئی لفظ دیکھنا ہے نا, واو کیا ہے, اچھا واو بھائی حرف ہے, یہ تو چھوٹا سا پارٹیکلز ہوتے ہیں, یہ حرف نہیں. یہ ہوا کیا ہے, یہ اچھا یہ اسم ہے, اور اسم کی کون سی کیٹیگری میں ہے, یہ اسم ضمیر ہے. پھر قائمن کیا ہے, یہ ناؤن ہے اور نکرہ ہے کیونکہ تنوین آ رہی ہے. قائمن نکرہ ہے کیونکہ تنوین آ رہی ہے. اگر اسی پہ الف لام لگا دیں تو معرفہ بن جائے گا, معرف باللام اسم بن جائے گا. یصلی کیا ہے, یہ فعل ہے. یہ جو آپ یا تا الف نون شروع میں دیکھتے ہیں نا, اگر یہ آ جائیں تو وہ فعل ہی ہوتا ہے ہمیشہ. اسم کے شروع میں یہ چیزیں نہیں لگتی, یا تا الف نون, یصلی, نصلی, اسلی, یہ نہیں آتا, یہ فعل ہی ہوتے ہیں. فی جو ہے یہ حرف ہے. المحراب جو ہے یہ معرف باللام اسم ہے. انا بھی حرف ہے. اللہ جو ہے یہ معرف باللام اسم ہے, علم بھی ہے. یبشرو کا دیکھا اب یا لگ گیا نا, تو یہ فعل ہے یبشرو کا. اس میں کا جو ہے یہ پروناؤن آ رہا ہے, ٹھیک ہے, کا جو نظر آ رہا ہے یہ پروناؤن ہے, یبشرو فعل ہے. اسی طرح یہاں پہ آپ دیکھیں بی حرف ہے, اور یحییٰ کیا ہے, یہ اسم ہے, علم ہے. مصدقن اسم ہے بٹ اس کے اوپر تنوین ہے, نکرہ ہے. یہ بی حرف ہے. کلمتن اسم ہے, نکرہ ہے. من حرف ہے. اللہ پھر کیا ہے, آپ کا معرف باللام اسم ہے, علم ہے. وسیدن, سیدن نکرہ اسم ہے, تنوین آ رہی ہے. وحصورن یہ بھی نکرہ اسم ہے. ونبیًا یہ بھی نکرہ اسم ہے. من الصالحین, اگر صالحین ہوتا نا تو وہ نکرہ ہوتا, اب الف لام لگ گیا ہے تو الصالحین, تو یہ آپ کا معرفہ ہو گیا. بس اتنا ہی رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیر کثیرا. اور آئی ہوپ کہ اس لیسن کو آپ ریوائز کریں گے. لیکچر سنیں نہ سنیں, آپ کے پاس اگر بک نہیں ہے تو مجھے بتائیں, میں لسان البک آپ کو میں ٹرانسفر کرتی ہوں. اور سب کے پاس بک ہونی چاہیے, اور آپ جو سبق ہم نے پڑھا ہے نا اس کو ریپیٹ کرنا ہے. پورا 1 ہول ویک آپ کے پاس ہے. اور میں کوئز بھی ہوا تو انشاءاللہ میں کوئز بھی ڈھونڈ کے آپ کو بھیجتی ہوں. کوئز سے بہت فائدہ ہوتا ہے,
اور اس کو آپ کریں گے نا تو انشاءاللہ پھر یہ ساری جتنی چیزیں ہم نے پڑھی یہ سب ریوائز ہو جائیں گی. تو ہم گرامر سیکھنے کا مقصد یہ ہے، گرامر سیکھنے کا سارا مقصد یہ ہے کہ ہم قرآن کو سمجھ کے پڑھیں کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں، ایک ایک اس کے حرف کو، یہ کون سا حرف ہے، یہ کون سا اس میں، تو کون سا اس میں فعل ہے، تو کون سا ہے، ماضی ہے، مضارع ہے، کیا ہے. یہ سب ہمیں سوچ کے پڑھنا ہے، سوچ کا ترجمہ کرنا ہے، اندھوں کی طرح نہیں ترجمہ رکھنا نہیں ہے. یہ سارا مقصد ہے. اس لیے میں نے بچوں کو بھی شروع کرائی ہے مدینہ بکس، اور اس لیے میں لسان القرآن بھی پڑھا رہی ہوں، اور اس لیے لیڈیز بھی پڑھ رہی ہیں، سب ہر طرف پڑھ رہی ہیں. مقصد سارا یہ ہے کہ ہم قرآن کا ترجمہ خود کریں، ہمیں پتہ ہو کہ یہاں پہ انا آ رہا ہے تو اس کا کیا میننگ ہے. ٹھیک ہے، اللہ پہ زبر کیوں آ رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کبھی اللہ پہ پیش آ جاتی ہے، کبھی زبر کبھی زیر آ جاتی ہے، ہوتا ہے نا. للہ ہی ان، اب یہاں پہ انا آیا ہے یا انا آ جائے تو ان اللہ علی کل شیء قدیر، زبر آ جاتی ہے اللہ پہ. اور کبھی اللہ آتا ہے، اللہ. تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہ سارے راز کھولنے کے لیے آپ کو گرامر سیکھنی ہے، اور گرامر بہت ہی آسان ہے. دماغ سے نکال دیں کہ یہ مشکل ہے، بس تھوڑی سا ہارڈ ورک کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. اور ہارڈ ورک تو ہم ہر چیز میں کرتے ہیں، دنیا کی ڈگری لینے میں ہارڈ ورک نہیں کرتے، رات دن پیسہ بھی کرتے ہیں، ماں باپ بھی لگے ہوتے ہیں، سب لگے ہوتے ہیں ایک بچے کا مستقبل بنانے کے لیے، چند ٹکڑوں کے لیے، چند ٹکڑوں کے لیے. وہ ہم اتنی محنت کرواتے ہیں اس کو، بیچارہ ساری زندگی رگڑا لگاتا ہے، محنت کرتا ہے، اور آخرت کے لیے نہیں کر سکتے. یہ قرآن ہمارے قبر کا ساتھی ہے، یہ ہمارے حق میں حجت بنے گا یا ہمارے حق میں یہ یعنی ہمارے خلاف حجت بنے گا. یہ اتنی امپورٹنٹ چیز ہے، اور ایک ہی ورژن ہے، ایک ہی کتاب ہے، کوئی اس کا چینج بھی نہیں ہونا. وہی ہے، اس کو ہی ہم نے پڑھنا ہے، اور وہی ہم سے پوری زندگی میں نہیں پڑھی جاتی. تو اس کو بچپن سے ہی بچوں کو ڈالیں. مدینہ بکس کو پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ جو بچے ہیں، اور ان میں سے کتنے رہ جائیں گے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، کتنے اینڈ تک جائیں گے. خوش قسمت ہوں گے جو پکے ہوئے پھل بنیں گے. شروع میں تو بہت کچھ کچا پھل گر جاتا ہے نا، آپ نے دیکھا ہے درختوں سے، آم کے درخت کو ہی دیکھ لیں، پھول اتنے آتے ہیں لیکن کچھ کچا پھول ہی گر جاتے ہیں، پھر کچھ کچا پھل گر جاتا ہے، کچھ کیریاں گر جاتی ہیں، اچار بن جاتا ہے. اس کے بعد پکے ہوئے پھل جو ہوتے ہیں وہ اپنے لوگوں کو بھی فائدہ دیتے ہیں اور اپنے لیے بھی فائدہ مند ہوتے ہیں. جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر، جی جی بولیے. آپ نے وہ ایک ورڈ تھا عین، اس کا آپ نے کہا تھا کہ میں بتاؤں گی ہاں کہ ہاں لکھنا کیسے ہے، ٹھیک ہے، میں بتا وہ دیتی پلیز بتا دیجیے. کوئی مسئلہ نہیں، میں بھی بتا دیتی ہوں آپ کو. اچھا جی، یو کینٹ مینیمائز، اوکے. اچھا سمجھے، یہاں پہ کھولنی پڑے گی نا. یہ آپ کی لسان القرآن بک ہے نا، مجھے تھوڑا سا کچھ چاہیے جس میں میں لکھوں نا، پیپر چاہیے مجھے. اچھا، یہ شعر ہے آپ کے ساتھ کہ نہیں ہے؟ مجھے بتا دیں. آپ کو نظر آ رہا ہے یہ پیج جو میں نے کھولا ہے، وائٹ پیج؟ نہیں نظر آ رہا، دوبارہ شیئر کرنا پڑے گا، میں کر لیتی ہوں، ڈونٹ وری. اصل میں بند کرنے جا رہی تھی کلاس. شیئر اسکرین، چلیے اب یہ ہو گیا. ابھی آپ کا لفظ تھا عین، عین کے بارے میں بات کرنی تھی. عیون، عیون کے بارے میں بات ہو رہی تھی نا. سسٹر کہاں گئی ہیں؟
عین کے بارے میں بات ہو رہی تھی. عیون تو میں نے لکھا تھا کیونکہ قرآن میں پڑھا ہوا ہے. اچھا حضرت اچھا موسیٰ نے ہاں ایسا آیون کے بارے میں، آیون کے بارے میں، جی عیون. ہاں آیون کے بارے میں بات. یہ دونوں جمع مکسر ہیں، آیون بھی جی اور یہ دونوں لفظ قرآن میں آتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یوز کیا ہے، عیون بھی اور آیون بھی یوز کیا ہے. اور ان کا واحد کیا ہے؟ جی عینن. اب عینن کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ عین عینن کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ آنکھ. آنکھ ہوتا ہے. ہاں اور جو پانی کا چشمہ ہوتا ہے اس کو بھی عینن بولتے ہیں. دونوں سیم ہوتے ہیں، آنکھ سے بھی پانی نکلتا ہے، وہاں سے بھی پانی نکلتا ہے. تو عربی زبان میں دونوں کو عینن بولتے ہیں، آنکھ کو بھی بولتے ہیں اور پانی کے چشمے کو بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے. تو قرآن مجید میں دو جی لفظ یوز ہوئے ہیں، عیون یوز ہوا ہے اور آیون یوز ہوا ہے. تو عیون کس کے لیے جمع یوز ہوئی ہے؟ جمع مکسر کس کے لیے یوز ہوئی ہے؟ پانی کے چشموں کے لیے، پانی کے چشموں کے لیے. جی عیون پانی کے چشمے. جہاں پر پانی کے چشموں کا ذکر ہے وہاں پہ عیون کا لفظ آیا ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کتنی ہمارے اوپر کرنا. اور آیون کا جو لفظ آیا وہ آنکھوں کے لیے آیا. آپ قرآن مجید میں جب بھی جی آپ یہ دونوں لفظ پڑھیں گے نا تو آپ نے غور کرنا ہے کہ یہاں ترجمہ کرنا ہے، یہاں پہ آنکھوں کا، انسانی آنکھوں کا، اور یہاں پانی کے چشموں کا. جی تو واحد دونوں کا ایک ہی ہے لیکن میننگ ڈفرینٹ ہے. میننگ یہاں بھی ڈفرینٹ ہے، یہاں بھی ڈفرینٹ ہے، یہاں بھی ڈفرینٹ ہے. عینن آنکھ، آئی، اور عینن چشمہ پانی کا، اسپرنگ واٹر جسے کہتے ہیں اسپرنگ، تو وہ ہوتا ہے. اور یہاں پہ عیون اور آیون. اور کوئی چیز جو اس میں نے ابھی تک نہیں بتائی تھی، کچھ چیزیں تھیں جو میں نے ابھی تک نہیں پڑھائی تھی اور میں نے کہا تھا میں بعد میں ایکسپلین کر دوں گی. آپ اپنا ٹیسٹ نکالیں ذرا، اس میں دیکھیں. اس میں تھا کہ اس وسعت سے نکرہ معرفہ کا ہونا، یہ والا بھی تھا. تو لیکن یہی ہو گیا. پھر عربی زبان کا سب سے اہم چیز ہاں یعنی یہ والا عربی زبان کی دیکھیں، ایک ہوتا ہے عربی زبان کی بنیادی چیز اور ایک ہوتی ہے اہم چیز. دونوں میں فرق کریں. بنیادی چیز کیا ہے؟ عربی زبان کی سب سے بنیادی چیز حروف ہجا. حروف الہجا ہیں، الفابیٹس ہیں. ٹھیک ہے نا. حروف جو شمسی بھی ہوتے ہیں اور قمری بھی ہوتے ہیں، ہے نا. یہ حروف الہجا، حروف تہجی، یہ آپ کے بنیادی چیز عربی زبان کی. یہ ہوں گے ہر زبان کے ایون الفابیٹ جو ہوتے ہیں وہ بنیادی چیز ہوتے ہیں، عربی زبان کے بھی ہیں. اچھا، اس کے بعد آپ کی دوسری چیز جو ہے، دوسرا سوال یہ ہے کہ عربی زبان کی کیا ہے سوال دوسرا والا؟ عربی زبان کی سب سے اہم چیز. اہم ہی لکھا ہوا ہے نا وہاں پہ. ہاں جی، سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں ہے، نے کاپی میں سوال لکھے تھے ٹھہرے میں. ٹھیک ہے، اہم چیز یہ ہوگا اعراب ہے. ابھی اعراب ہم نے نیکسٹ کلاس میں پڑھنا ہے. آج تو ہم نے وسعت پڑھا ہے نا. دیکھیں جو نئی سسٹرز آئی نا، میں ذرا سا بتا دیتی ہوں کہ ناؤن کو کوئی بھی ناؤن ہے، جیسے ہم نے کوئی بھی ناؤن، جیسے ابھی یہ عیون ہی لے لیں، آیون ہی لے لیں، تو یہ ناؤن ہے. عین کو ہی لے لیں. تو کسی بھی ناؤن کو ہمیں 4 اس میں دیکھنا ضروری ہے. سب سے پہلی چیز جو ہے اس کا جینڈر دیکھنا ضروری ہے کہ وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. یعنی اس کا جینڈر، جنس اس کی دیکھنا ضروری ہے کہ وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. ٹھیک ہے. اب مجھے آپ بتائیں کہ عین نون جو ہے یہ جینڈر میں کیا ہے؟ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ یہ مونس جمع ہے نا. کوئی اور بتائے. عین نون کو ہم مذکر میں ڈالیں گے یا مؤنث میں؟ مؤنث ہے یہ. اچھا وجہ بھی بتائے نا، وجہ بھی بتائے نا، ثبوت ہونا چاہیے نا. مؤنث سمائی، کیونکہ یہ 2 کیونکہ اعضاء ہیں جسم کے. 2 ہیں، یہ دو ہم نے پڑھا تھا جوڑا کہ ہے اس کا. ہم نے یہ پڑھا تھا کہ باڈی کے جو پارٹس 2 کی شکل میں ہوتے ہیں وہ سب مؤنث ہوتے ہیں. ہاتھ 2 ہوتے ہیں، پیر 2 ہوتے ہیں، ٹانگیں 2 ہوتی ہیں، آنکھیں 2 ہوتی ہیں. سر ایک ہی ہوتا ہے، ناک ایک ہی ہوتا ہے، وہ مذکر ہے. بٹ جو چیزیں 2 ہیں نا پیر کی شکل میں، وہ سب مؤنث ہے. تو عین نون 2 آنکھیں ہوتی ہیں، تو عین نون جو ہے مؤنث ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جنس میں کیا ہو گیا، جنڈر میں کیا ہو گیا، یہ مؤنث ہو گیا. اب اگلی چیز جو ہے وہ آپ کی عدد ہے. عدد میں یہ واحد ہے یا پھر مثنیٰ ہے یا جمع ہے.
یہ جمع مکسر. یہ جمع مکسر ہے. تو پھر یہ کیا ہے جو میں نے آگے بنا کے رکھی ہوئی ہے؟ یہ وہ جمع مکسر ہے. سوری میں نے یہی بتانا ہے. یہ واحد. یہ واحد ہے. واحد ہے. ٹھیک ہے. تو عدد میں واحد ہے. یہ لفظ عین کو ہم دیکھ رہے ہیں اور اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ آپ کا جنس میں کیا ہے؟ یہ آپ کا مؤنث ہے. تو ہر نون کو 4 طرح سے دیکھنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اب تیسری چیز کیا ہے جو آج ہم نے پڑھی ہے وہ ہے وسعت. اور یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو آپ کو یہ 4 چیزیں پڑھائی جا رہی ہیں کیونکہ ان کا بعد میں ہم نے یوز کرنا ہے. جب سینٹینسز بنائیں گے نا تو پھر ہم نے وہاں پہ ان کا یوز کرنا ہے. تو ابھی ای نون جو ہے وسعت میں کیا ہے؟ معرفہ ہے کہ نکرہ ہے؟ وسعت کی 2 قسمیں پڑھی ہیں نا ہم نے, معرفہ اور نکرہ. نکرہ کیونکہ تنوین آ رہی ہے جی. اگر اس کو معرفہ بنائیں گے تو الف لام آ جائے گا, العین ہو جائے گا. اچھا, چوتھی چیز جو ہے وہ ہے اعراب, جو ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھنے جا رہے ہیں, اور یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. اور اعراب کیا ہوتا ہے؟ اعراب ہوتا ہے, اعراب حرکت نہیں ہوتی, حرکت نہیں ہوتی. اعراب ہوتا ہے لاسٹ لیٹر کی حرکت. اونلی لاسٹ لیٹر پہ جو حرکت آ رہی ہوتی ہے نا, مثلا یہاں پہ دی تنوین آ رہی ہے اور دمہ تنوین آ رہی ہے تو یہ نون کے اوپر آ رہی ہے, تو یہ اعراب ہے. ٹھیک ہے, یہ اعراب ہے. تو اعراب کے بارے میں ہم انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پڑھیں گے. تو لاسٹ لیٹر کی حرکت اعراب کہلاتی ہے, اور اس کو پڑھنا بھی بہت ضروری ہے, اس کو لکھنا بھی بہت ضروری ہے. پڑھنا بھی ضروری ہے اور لکھنا بھی ضروری ہے. اس کے دیکھیں, اعراب کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی بھی زبان کو, یعنی اعراب کا مطلب ہوتا ہے اردو کے لفظ کو عربی بنانا. کتاب ہے وہ عربی کیسے بنے گا؟ کتاب تو اردو میں بولا جاتا ہے, قلم تو اردو میں بولا جاتا ہے, تو اس کو عربی کیسے بنائیں گے؟ جب اس کے لاسٹ لیٹر پہ یا تو تنوین ڈالیں گے یا اس کے شروع میں الف لام لگا کے اس کو ایک دمے میں چینج کریں. تو سب سے پہلے تو ہم تنوین ہی لگاتے ہیں, پھر بعد میں اس کو جو بھی کرنا ہے, معرفہ کرنا ہے, جو بھی کرنا ہے اس کو ہم کرتے ہیں. تو ہم کیا کرتے ہیں, اس کے آخری لیٹر پہ تنوین ڈالتے ہیں, اسی کو اعراب کہتے ہیں. اور کبھی کتاب بن ہوتا ہے, کبھی کتاب بن بھی ہوتا ہے, کبھی یہ چینج ہوتا رہتا ہے. جو حرکات ہوں گی نا کتاب کی وہ چینج نہیں ہوں گی, کتاب کی حرکات چینج نہیں ہوں گی, یہ حرکات ہیں. جو لاسٹ لیٹر سے پہلے آ رہی ہیں وہ حرکات ہیں, لاسٹ لیٹر کی حرکت اعراب ہے, اور یہ چینج ہوتی ہے. یہ والی نہیں چینج ہوتی, یہ والی چینج ہوتی ہے. یہ کتاب بن بھی بن جاتا ہے, کتاب بن بھی بن جاتا ہے, اللہ ہو بھی ہو جاتا ہے, اللہ ہا بھی ہو جاتا ہے, اللہ ہی بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو عین نون بھی ہو جاتا ہے, اور عین نون بھی ہوتا ہے, اور عین نن بھی ہو جاتا ہے, اور عین نن بھی ہو جاتا ہے. تو یہ جو چیز ہے جسے اعراب کہتے ہیں یہ چینج ہوتا ہے. باقی یہ عین پہ زبر ہی رہے گی, یا پہ سکون ہی رہے گا. عیون میں بھی یہ اسی طرح رہے گا, یہ بھی اسی طرح رہے گا, یہ چینج ہوتا رہے گا. اس کو اعراب کہتے ہیں, لاسٹ لیٹر کی حرکت کو. تو آج آپ کو تھوڑا سا میں انٹروڈکشن دے دیا کہ اعراب کیا ہوتا ہے. ہر نون کو 4 چیزوں میں دیکھنا ضروری ہے, جنڈر میں, عدد میں وہ کیا ہے, وسعت میں وہ کیا ہے, معرفہ ہے یا نکرہ ہے. اگر معرفہ ہے تو معرفہ کی کون سی قسم ہے پھر جو میں نے پڑھائی ہیں آج. اس کے بعد وہ اعراب جو ہے اس کے اوپر کون سا آ رہا ہے. تو اعراب کو ہم انشاءاللہ لاسٹ لیٹر کی حرکت ہے, اس کو ہم پھر پڑھیں گے. اور یہ اعراب بھی 3 طرح کا ہوتا ہے, رفع, نصب, جر. جس نے سنا ہوا ہے ان کے لیے ٹھیک ہے, جنہوں نے نہیں سنا انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں اس کو پڑھیں گے اعراب کو. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ عیون بھی آ رہا ہے نا, یہ بھی نون ہے. تو نون کو 4 حالتوں میں دیکھنا ضروری ہے. اس کو ابھی دیکھیں ذرا 4 حالتوں میں, عیون کو دیکھیں, آیون کو دیکھیں. تو پہلے عیون کو دیکھتے ہیں. اس کو سب سے پہلے ہم جنڈر میں دیکھ لیتے ہیں. جنڈر میں عیون کیا ہوگا؟ جب یہ مؤنث ہے نا تو یہ بھی مؤنث ہی ہوگا. ٹھیک ہے. اگر واحد مؤنث آ رہا ہے تو جمع بھی مؤنث ہی آئے گی, تو یہ بھی مؤنث ہی ہے. آیون بھی مؤنث ہے کیونکہ اس کا بھی عینون ہی واحد ہے, تو یہ بھی مؤنث ہے. یہ بھی. پھر عدد میں دیکھیں گے تو عدد میں یہ کیا ہے؟ واحد ہے, مثنیٰ ہے, جمع ہے, عیون. جمع ہے. یہ جمع سالم مذکر, سالم مذکر تو نہیں ہے. اونا, ہاں جی نہیں, سالم مذکر اونا ساؤنڈ ہوتی ہے, تو اون ہے نا. اونونا جی, یہ مکسر ہی ہوگی. جمع مکسر پہ تنوین آتی ہے, میں نے بتایا تھا نا, مکسر پہ بھی تنوین آتی ہے, واحد پہ بھی تنوین آتی ہے, اور جمع مؤنث سالم پہ بھی تنوین ہی آتی ہے. مسلمات تو ان پہ تنوین ہی آتی ہے 3 چیزوں پہ.
जी تو یہ اجون جمع مکسر ہے، اس پہ بھی تنوین آ رہی ہے. تو اب آپ دیکھیں اچھا اس کو اگلی چیز جو ہم نے دیکھنی ہے وہ جنڈر میں یہ مؤنث ہو گیا، عدد میں یہ جمع ہو گیا، جمع مکسر ہو گیا. وسط میں کیا ہے یہ وسط میں یہ نکرہ نکرہ ہے. اعراب میں یہ کیا ہے؟ نکرہ. اعراب میں یہ جو دمہ لگا ہو تو پھر یہ رفعی حالت ہوتی ہے. تو میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کو رفع نصب جر یہ پڑھاؤں گی اور اعراب پڑھاؤں گی. بہت ہی آسان ہے. لیکن جو بہنیں آگے چلنا چاہتی ہیں وہ پچھلے کی چیزوں کو ریوائز کر کے آیا کریں، یا کم از کم کلاس کو سکپ نہ کریں. اتنا تو کر سکتے ہیں نا کہ کلاس کو سکپ نہ کریں. اگر اس کو ریوائز نہیں کر سکتے تو کم از کم میں ریوائز خود ہی کرا دیتی ہوں. آپ سکپ نہ کریں کلاس. سکپ جب کرتے ہیں نا جو لائیو کلاس ریکارڈنگ سن لیں گے، ریکارڈنگ کوئی نہیں سنی جاتی. ہو سکتا ہے میری ریکارڈنگ ہو ہی نہیں، میں کلاس لے رہی ہوں میں بھول گئی ہوں ریکارڈ کرنا. ٹھیک ہے، تو کیا ہوگا آپ کا پھر؟ تو کلاس میں آئیں. جو لوگ لائیو کلاس میں آ کے پڑھتے ہیں نا وہ کوشچن کرتے ہیں، بولتے ہیں، ان کی غلطیاں نکلتی ہیں، بہت ساری چیزوں سے فائدہ ہوتا ہے. ابھی جیسے ان بہن نے ابھی سسٹر یہ سوال کر لیا، مجھے تو یاد بھی نہیں تھا. اور انہوں نے ایک سوال کیا کہ وہ سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے، تو سب سے امپورٹنٹ چیز اعراب ہے. اعراب جو ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھنے جا رہے ہیں. تو یہ نکرہ ہو گیا، جمع ہو گیا، مکسر ہو گیا اور مؤنث ہو گیا. اعراب میں اس کی جو حالت ہے وہ رفعی حالت ہے، تو وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کلاس میں ڈسکس کریں گے. آیون بھی اسی طرح، وہ بھی جمع مکسر ہے، مؤنث ہے، اور اس میں بھی جو آپ دیکھیں تو آیونن آیونن ہوتا ہے. وہ بتاؤں گی کیوں اس کے پر تنوین نہیں ڈال رہا، یا آیونن بھی بول سکتے ہیں. تو یہ ہم اس کو نیکسٹ ٹائم کریں گے. پھر ہمارا نیکسٹ اعراب ہی آ رہا ہے. اعراب کے لفظی معنی ہوتے ہیں عربی بنانا، کسی اردو لفظ کو عربی میں چینج کرنا. کتاب کو جب تک اعراب نہیں لگائیں گے، لاسٹ لیٹر کی حرکت نہیں دیں گے، تب تک وہ عربی بنے گا ہی نہیں، وہ اردو ہی رہے گا. تو ویری امپورٹنٹ چیز ہے اعراب کو سیکھنا. تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہوپ فلی کہ سب آئیں گے اور انشاءاللہ جوائن کریں گے جو آج لوگ آئے ہیں، اور ان کو سیکھیں تاکہ قرآن کو سمجھیں. کیا جواب دیں گے اللہ، کیونکہ ایک کتاب تھی. اللہ تعالیٰ پتہ ہے قرآن مجید میں کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں چاہے تم دنیا بھر کی ڈگریاں لے آؤ، ہر طرح کی لے آؤ، ہر طرح کی ڈگریاں لے آؤ، میری نظر میں تم جاہل ہو جب تک تم نے میری کتاب نہیں پڑھی، کتاب ہدایت نہیں پڑھی. تم نے کچھ سیکھا ہی نہیں. اپنی زندگی کو کیسے گزارنا ہے، اپنے ٹائم کو کیسے گزارنا ہے، اپنی مال کو کیسے لگانا ہے، اپنے بچوں کا کیا کرنا ہے، وہ تو سب اس کتاب سے ملتا ہے جو تم نے پڑھی ہی نہیں. سب سے بڑی نعمت ہدایت ہے جو قرآن سے ملتی ہے، اور وہی ہم نہیں سیکھتے. یہ انسان کے اس کے لیے بنائی گئی ہے، انسان نے اپنے آپ کو کیسے پرفارم کرنا ہے دنیا میں. اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صحیح ہے، وعلیکم السلام. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ. شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اللہ مرنے سے پہلے یہ موقع دیا ہے، ہمیں اس طرف لے آئے ہیں. اٹس نیور ٹو لیٹ، اٹس نیور ٹو لیٹ. اوکے، حافظ. میٹنگ